محترم اساتذہ، محترم برادران و ہمشیرہ جان، جیسا کہ ابھی اعلان کیا گیا، آج کی تقریر کا موضوع تاریخ حدیث ہے. قرآن مجید کے بعد حدیث کا ذکر ناگزیر چیز ہے، اس لیے کہ یہ وہ دو خطب ہیں جن پر اسلام گھومتا ہے. شاید یہ نامناسب نہ ہوگا اگر میں شروع ہی میں ایک چھوٹے سے پہلو پر، تاریخ کے پہلے اس پہلو پر نظر ڈالوں کہ حدیث کی اہمیت کیا ہے، اور یہ کہ حدیث اور قرآن میں کیا تناسب پایا جاتا ہے، ان دونوں کی ایک دوسرے کے ساتھ کس قسم کا تعلق ان میں پایا جاتا ہے. یہ ظاہر ہے کہ قرآن مجید نے کچھ نہیں تو 10-15 جگہ صراحت کے ساتھ مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ رسول کی بات مانو. مثلاً ما آتاکم الرسول فخذوہ ومن ما نہاکم عنہ فانتہوا، جو تمہیں رسول دے اسے لے لو، جس سے وہ تمہیں منع کرے اس سے رک جاؤ. اس سے بھی زیادہ زور کے ساتھ، صراحت کے ساتھ ایک اور آیت ہے، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ گویا خدا ہی کی اطاعت کرتا ہے. تو یہ اور اس طرح کی آیتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ قرآنی تصور میں حدیث کوئی گھٹیا درجے کی چھوٹی چیز نہیں ہے، بلکہ میں کہہ سکتا ہوں کہ قرآن کے برابر ہی اس کا درجہ ہے. فرض کیجئے کہ ایک سفیر کسی مقام پر بھیجا جاتا ہے، ایک بادشاہ کی طرح سے دوسرے بادشاہ کے پاس، اور بادشاہ اپنا ایک خط اس مرسل الیہ ملک کے بادشاہ کے نام لکھتا ہے. ظاہر ہے کہ خط چھوٹی سی چیز ہوگی، اس میں تفصیلیں نہیں ہوں گی، لیکن جس مسئلے کے لیے سفیر بھیجا جاتا ہے اور اس پر جب گفتگو ہوتی ہے، تو سفیر کا بیان کیا ہوا ہر لفظ بھیجنے والے بادشاہی کا لفظ سمجھا جاتا ہے. تو اس کے بیان کرنے کا میرا منشا یہ ہے کہ حقیقت میں حدیث اور قرآن ایک ہی چیز ہیں، دونوں کا درجہ بالکل مساوی ہے. ایک مثال سے میرا مفہوم آپ پر واضح ہوگا. فرض کیجئے کہ آج رسول کریم زندہ ہوں، اور ہم میں سے کوئی حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرنے کا اعلان بھی کرتا ہے. اس کے بعد رسول اللہ سے مخاطب ہو کر یہ جاہل شخص اگر بیان کرے، یہ تو قرآن ہے، خدا کا کلام، میں اسے مانتا ہوں، مگر یہ تیرا کلام ہے، حدیث ہے، یہ میرے لیے واجب التعمیل نہیں، تو کیا نتیجہ ہوگا؟ فوراً ہی اس شخص کو امت سے خارج قرار دیا جائے گا، اور غالباً اگر حضرت عمر موجود ہوں وہاں پر تو اپنی تلوار کھینچ کر کہیں گے، یا رسول اللہ اجازت دیجئے کہ اس کافر، اس مرتد کا سر قلم کر لوں. تو رسول اللہ کی موجودگی میں یہ کہنا کہ یہ تیری نجی بات ہے، وہ مجھ پر واجب نہیں ہے، ایک ایسا گویا جملہ ہے جو اسلام کو قبول نہ کرنے کا مترادف سمجھا جائے گا. اس لحاظ سے رسول اللہ جو بھی ہمیں حکم دیں، اس کی حیثیت بالکل وہی ہے جو اللہ کا حکم ہے. فرق دونوں میں پیدا ہوگا، وہ میں ابھی آپ سے بیان کروں گا. فرق پیدا ہوگا، لیکن یہ فرق اس لیے نہیں کہ رسول کا درجہ کم ہے. فرق اس وجہ سے پیدا ہوا ہے کہ قرآن مجید کی تدوین اور قرآن مجید کا تحفظ ایک اور طرح سے عمل میں آیا، اور حدیث کی تدوین اور حدیث کا تحفظ ایک دوسری طرح سے. ان میں ثبوت کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. رسول اللہ کی موجودگی میں تو ثبوت کا کوئی سوال نہیں، حضور کی زبان مبارک سے جو بھی ارشاد ہوگا وہ یقینی طور پر رسول اللہ کا حکم ہے، لیکن بعد کے زمانے میں یہ بات نہیں رہتی. میں سن کر آپ سے بیان کرتا ہوں، تو رسول تو بالکل سچا ہے، لیکن میں جھوٹا ہو سکتا ہوں، مجھ میں انسانی کمزوری کی وجہ سے خامیاں پیدا ہوں گی، اور ممکن ہے میرا حافظہ مجھے دھوکہ دے رہا ہو، ممکن ہے مجھ سے غلط فہمی ہوئی ہو، ممکن ہے میں نے غلط سنا ہو کسی وجہ سے، کنسنٹریشن کم ہو جانے کی وجہ سے، یا کوئی موٹر جا رہی ہے اس کے شور کی وجہ سے میں ایک لفظ نہیں سنا، اس سے مطلب غلط مبحث پیدا ہو گیا. غلط مختلف وجوہ سے رسول اللہ کے بعد حدیث
یعنی رسول اللہ کی احکام کو دوسروں تک پہنچانا اتنا یقینی نہیں رہتا جتنا قرآن کا، کیونکہ کل جیسا آپ دیکھ چکے ہیں قرآن مجید کو خود رسول اللہ نے اپنی نگرانی میں مدون کرایا اور اس کے تحفظ کے لیے وہ تدبیریں اختیار کیں جو اس سے پہلے کے کسی پیغمبر کی تاریخ میں ہمیں اس کی نظیر نہیں ملتی، نہ تورات و انجیل کے متعلق نہ دیگر مقدس کتابوں کے متعلق، کہ بانی مذہب نے اس قدر اہتمام کے ساتھ اس کلام کے محفوظ کرنے کا انتظام کیا ہو، مگر حدیث کے متعلق جیسا کہ ہم ابھی دیکھیں گے یہ صورت پیش نہیں آئی. اور اس کی وجہ ممکن ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائل مبارکہ کا یہ پہلو بھی ہو کہ تواضع، اپنے آپ کو وہ درجہ نہیں دینا چاہتے ہیں جو رسول کے شایان ہے، یعنی خدا کا نائب، اپنے کو وہ انسان سمجھتے ہیں. انما انا بشر مثلکم، یہ آپ پر زیادہ غالب رہتا ہے کہ بنسبت اس کے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، شاید یہ تصور ہو یا کوئی اور. بہرحال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کی تدوین پر وہ توجہ نہیں فرمائی جو قرآن مجید کے متعلق، اور اس کی وجہ یہ ایک اور بھی ہے اور اہم وجہ ہے، وہ یہ کہ قرآن کریم میں ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا کے ذریعے سے، یعنی جو بھی رسول تم سے بیان کرتا ہے وہ اپنی خواہش پر نہیں کرتا ہے بلکہ وہ اللہ کی وحی کردہ چیز ہوتی ہے. اس کے ذریعے سے ہمیں یقین تو دلایا گیا ہے کہ رسول جو بھی بیان کرتا ہے وہ خدا کی وحی پر مبنی ہے، لیکن واقعے کی حد تک یہ ہے کہ رسول کا ہر لفظ اور ہر جملہ اور ہر حکم وحی پر مبنی نہیں ہوتا. وحی آئی ہو تو آپ اس میں غلطی نہیں کرتے، آپ اس میں اپنی طرف سے کچھ چیزوں کا اضافہ نہیں کرتے، اسے مینوان پہنچاتے ہیں. لیکن اگر وحی نہ آئے، کیونکہ وحی پیغمبر کے ہاتھ کی چیز نہیں ہے، جب خدا چاہتا ہے تو وحی کرتا ہے اور جب وہ نہیں چاہتا تو رسول کو سوائے انتظار کی اور کوئی چارہ نہیں ہوتا، وہ اپنی طرف سے کچھ چیز کہہ کر من گھڑت طور سے اسے وحی قرار نہیں دے سکتا. اور ایسی مثالیں ہم کو حدیث میں کافی ملتی ہیں کہ مثال کے طور پر ایک حدیث جس میں یہ حکم ہے کہ رسول اللہ نے کچھ احکام دیے، صحابہ نے کہا کیا یہ وحی پر مشتمل ہے؟ تو جواب دیا کہ اگر وحی پر مشتمل ہوتا تو میں تم سے مشورت نہیں کرتا. ایک دوسری حدیث اور بھی دلچسپ ہے، یہ کھجور کے درختوں کے متعلق غالباً آپ کے ذہن میں ہوگا. جب مدینہ آپ تشریف لائے اور وہاں دیکھا کہ نر درختوں کے پھول مادہ پھولوں کے اندر ڈالے جاتے ہیں، اور اس عمل کی وجہ سے کھجور پیدا ہوتی ہے، آپ کی طبیعت میں جو حیات تھی اس کی بنا پر آپ کو یہ پسند نہیں آیا، اور کہا کہ یہ نر اور مادہ کا تعلق درختوں میں یہ مناسب نہیں ہے، بہتر ہے کہ تم یہ نہ کرو. لوگ اس پر عمل کرنے لگے اور کھجور کی پیداوار اس سال بہت خراب ہو گئی. آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم نے اس سال پولینائزیشن کا کام نہیں کیا تھا جس کی وجہ سے کھجور پیدا نہیں ہوئی ہے. تو ترمذی وغیرہ کی حدیثوں کے متعلق حضور کا جواب یہ تھا، انتم اعلم بامور دنیاکم، دنیاوی معاملات میں تم زیادہ جانتے ہو میرے مقابلے میں. تو اس سے کہنے کا میرا منشا یہ تھا کہ رسول اللہ جب کوئی چیز وحی کے تحت بیان کریں تو اس کی حیثیت قرآن کے مطابق ہوگی، لیکن وحی کے انتظار میں کوئی چیز اپنی طرف سے بیان کریں تو ایک ذہین ایک فریض انسان کا تو وہ بیان ہوگا، لیکن خدائی وحی نہیں ہوگی، انسانی چیز ہوگی، اور انسانی چیز میں انسانی خامیاں ہو سکتی ہیں. چنانچہ حدیثوں میں اس کا بھی ذکر آتا ہے کہ کبھی کبھی حضور نے بجائے چار رکعت کے تین ہی رکعت کے بعد سلام پھیر دیا، سہو ہوا، یا یہ کہ بجائے دو کے تین رکعتیں پڑھ دیں، سہو ہو گیا. تو یہ انسانی خامیاں رسول میں بھی ہوتی ہیں، اور وہ ایک مصلحت الہی کے تحت رسول کو خدا نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے. اسوہ حسنہ کوئی رسول اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ انسانی دسترس میں
یعنی وہ بھی ایسا ہی کام کرے جو اس کو اور انسان بھی کر سکتے ہوں. اس کے برخلاف اگر رسول فوق البشر بن جائے تو ہمارے لیے اس میں حسنہ نہیں رہے گا. اس لیے ایسی مثالیں پیش آتی ہیں, فجر کی نماز کا وقت ہے اور رسول اللہ سو رہے ہیں, بیدار نہیں ہوتے. جب سورج طلوع ہوتا ہے تو سورج کی کرنوں کی گرمی سے, جلن سے آپ بیدار ہوتے ہیں. یا جیسا میں نے بیان کیا, کبھی آپ نماز پڑھنے میں رکعتوں کی تعداد میں سہو فرماتے ہیں, یا اسی طرح کی چیزیں. ان کا منشا اور حکمت الہی کے تحت ان کی غرض یہی ہے, ہمیں یقین دلایا جائے کہ رسول بھی انسان ہی ہے, وہ جو کام کرتے رہے ہیں اس کے متعلق کبھی یہ خیال نہ کرنا کہ ہم نہیں کر سکتے ہیں. تم بھی چاہو تو ویسا ہی کام کر سکتے ہو جیسا رسول کر سکتا ہے. اور اس سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ طرز عمل یہ رہا ہے کہ ایسے کام نہ کریں جو امت کی طاقت سے بالا اور باہر ہو. مثال کے طور پر وصال نامی روزے کا میں آپ سے ذکر کروں گا. وصال کے معنی یہ ہیں کہ 24 گھنٹے کی جگہ مثلا 48 گھنٹے کا روزہ رکھیں. اس سے رسول اللہ منع فرماتے تھے اور شدت کے ساتھ منع فرماتے تھے, اور کہتے تھے کہ 24 گھنٹے کا بھی روزہ نہ رکھو بلکہ سحری کرو, اور اس پر بہت زور دیتے تھے. ایک مرتبہ صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ آپ تو ہمیں حکم دیتے ہیں یوں کرو, مگر خود آپ کا طرز عمل اس کے برخلاف ہے, ہم بھی ویسا ہی کرنا چاہتے ہیں. تو حدیث میں دلچسپ ذکر آیا ہے کہ رسول اللہ نے کہا, اچھا کوشش کر کے دیکھو. 24 گھنٹے روزہ رکھا, افطار نہیں کیا, اسے اور بڑھایا 48 گھنٹے. اب لوگوں کو ذرا شاید پریشانی ہوئی ہوگی. پھر اس اتفاق سے شعبان کا 29 تاریخ کو چاند نظر آ گیا, جس کی وجہ سے یہ سلسلہ رک گیا. ورنہ وہ راوی اس حدیث میں بیان کرتے ہیں کہ اگر اس دن چاند نظر نہیں آتا تو رسول اللہ شاید 64 گھنٹے کے اور 80 گھنٹے کا بھی روزہ رکھتے, اور پھر ان لوگوں کو پتہ چلتا کہ رسول کی تخلیق کرنے کی جو خواہش رکھتے ہو اس کی وہ تمہارے لیے مناسب نہیں ہے. تمہارے لیے مصلحت یہی ہے کہ رسول کے حکم پر عمل کرو, اور یہ نہیں کہ رسول اللہ کی تخلیق میں وہ کام کرنا چاہو جو تمہارے بس کی چیز نہیں ہے. ممکن ہے کوئی ایک شخص کر سکے, لیکن عوام الناس, ضعیف لوگ اور کمزور لوگ نہیں کر سکیں گے. غرض یہ مختلف چیزیں ہیں جن کا ذکر میں اس لیے کرتا رہا کہ حدیث کی اہمیت قرآن کی اہمیت سے کسی طرح کم نہیں ہے. اگر ان دونوں میں فرق ہے تو صرف اس قدر کہ حدیث کا ثبوت ہمیں اس طرح کا نہیں ملتا جس طرح قرآن کے متعلق ملتا ہے, کہ متواتر 1400 سال سے اس کے ایک ایک لفظ, ایک ایک نقطے اور ایک ایک شوشے کے متعلق ہمیں کامل یقین ہے کہ رسول کے زمانے کا جو قرآن تھا وہی اب بھی باقی ہے. حدیث کے متعلق ایسا نہیں ہوا. اس تمہید کے بعد میں آپ سے کچھ دوسری چیزیں عرض کروں گا. وہ یہ کہ قرآن کی مماثل چیزیں اور قوموں میں ملتی ہیں. مثلا یہودیوں کے ہاں توریت اللہ کی نازل کردہ کتاب, یا مثلا اور قوموں کے ہاں بھی دعویٰ ہے کہ یہ خدا کی بھیجی ہوئی کتاب ہے. تو قرآن کے مماثل یعنی اللہ کے احکام کتابی صورت میں مدون ہوں اور الہام کے ذریعے سے انسان تک پہنچے ہوں, اس کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں. لیکن حدیث کی مماثل چیزیں اور قوموں میں مجھے نظر نہیں آئیں. یعنی پیغمبر کے قول اور پیغمبر کے فعل کا تذکرہ, اس پر خصوصی مجموعے تیار ہوئے ہوں, ایسی چیزیں میرے علم میں اور قوموں میں اور مذہبوں میں نہیں ملتی. میں نے کہیں پڑھا ہے کہ بدھ مت میں ایسی کوئی چیز ہے, مگر اس کی حقیقت میں بھی آپ سے بیان کرتا ہوں, وہ نہیں ہے جو ہمارے حدیث کی ہے. ہندوؤں کے ہاں اللہ کی کتابیں ملتی ہیں, کم از کم ان کا دعویٰ ہے کہ یہ خدا کی نازل کردہ الہام کردہ کتابیں ہیں, لیکن بدھ مت میں ایسی کوئی کتاب نہیں ہے. اس کے برخلاف بدھ مت کی اساسی اور بنیادی کتاب وہ ہے جو ہمارے ہاں ملفوظات کے نام سے مشہور ہو سکتی ہیں, یعنی کسی ولی, کسی بزرگ, کسی مرشد کے اقوال کو ان کے مریدین میں سے کسی نے قلم بند کیا ہو. تو ایسے صرف ایک شخص کے
جمع کردہ ملفوظات گوتما بدھا ان کے مذہب کی اساسی کتاب ہے, اور حدیث کے مماثل کو یہ ایسی چیز کہ بہت سے معتقد اور بہت سے ایمان والے لوگ اپنے مشاہدات اور اپنے مسموعات کو جمع کر کے بعد والوں تک پہنچانے کی کوشش کریں. تو اس معنی میں حدیث ایک ایسا علم ہے اور حدیث کے مندرجات ایک ایسی چیز ہیں جن کی مماثل کوئی اور چیز دوسرے مذہبوں میں بہت کم نظر آئے گی, میرے علم میں بالکل نہیں ہے. ان حالات میں اگر میں چاہوں بھی کہ تقابلی مطالعہ کروں, کمپیریٹو طور سے بتاؤں کہ کس قوم کی حدیثیں کس پائے کی ہیں اور کس قوم کی حدیثیں کس دوسرے پائے کی ہیں, جیسے قرآن اور اس کے مماثل چیزوں کے متعلق میں نے کل عرض کیا, اس کا امکان باقی نہیں رہتا. ان حالات میں براہ راست رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تاریخ ہی پر مجھے اپنے آپ کو منحصر رکھنا پڑے گا. حدیث کے سلسلے میں چند اصطلاحوں کا شروع میں ذکر کرنا مناسب ہے. ایک لفظ حدیث ہے اور ایک لفظ سنت ہے. اب یہ دونوں تقریباً مترادف سمجھے جاتے ہیں. حدیث سے مراد وہی چیز ہے جو سنت سے مراد ہے, اور سنت سے مراد وہی چیز ہے جو حدیث, یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ چیزیں, رسول اکرم کے عمل کردہ امور کا تذکرہ کسی مشاہدہ کرنے والے کی طرف سے, میں نے دیکھا کہ رسول اللہ نے یوں کیا اور یوں کیا. اور تیسرے وہ جسے ہمارے مؤلف تقریر کی اصطلاح سے بیان کرتے ہیں, یعنی جسے رسول اللہ نے برقرار رکھا ہو. اور اس سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ اپنے کسی صحابی کو کوئی کام کرتا ہوا دیکھیں اور اسے منع نہ کریں, تو خاموش طور سے ٹیسٹلی اس کو اپروو کرنا, اسے برقرار رکھنا ہوتا ہے, اور یہ بھی اسلامی قانون بن جاتا ہے. کیونکہ رسول کا فریضہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر وہ کوئی برائی کو دیکھے تو نہی عن المنکر کرے, اپنے صحابی کے کوئی ایسے فعل کو جو اسلام کے مطابق نہیں ہے اسے معاف تو کر دیں گے کہ اس نے غفلت سے ناواقفی سے کیا, لیکن روکیں گے ضرور کہ آئندہ ایسا نہ کرو. تو حدیث کے متعلق جیسا میں نے عرض کیا کہ تین چیزیں پائی جاتی ہیں, ایک رسول اللہ کا قول, ایک رسول اللہ کا فعل, اور ایک رسول اللہ کا کسی چیز کو کسی دوسرے کے قول و فعل کو برقرار رکھنا, اصطلاحی طور پر رسول اللہ کی تقریر. یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز ان دو اصطلاحوں یعنی حدیث اور سنت کا فرق. اب تو ان میں کوئی فرق نہیں ہے, لیکن ابتداءً اس میں فرق تھا. حدیث کے معنی ہے بولنا یعنی قول, اور سنت کے معنی ہے طرز عمل, تو گویا فعل. تو قول اور فعل دونوں ایک چیزیں نہیں ہیں, لیکن بارہا کسی صحابی کی بیان کردہ روایت میں رسول اللہ کا قول بھی ہوتا ہے, رسول اللہ کا فعل بھی ہوتا ہے. اس لیے حدیثوں کو حدیث اور سنت میں تقسیم کر کے الگ الگ جمع کرنا ناممکن سی چیز تھی. اس لیے کثرت استعمال سے حدیث سے مراد قول بھی اور فعل بھی ہو گیا, اور سنت سے مراد فعل بھی اور قول بھی ہو گیا. اب عملاً ان میں کوئی فرق باقی نہیں ہے جہاں تک میرے علم میں ہے. لیکن حدیث اور قرآن کے مابین ایک تیسری بین چیز بھی آتی ہے, اس سے بھی واقفیت ہو جانا چاہیے. اس میں اور حدیث میں کوئی بڑا فرق نہیں ہے, لیکن ایک حد تک فرق ہے, اور وہ ہے حدیث قدسی. حدیث قدسی کے معنی ہیں وہ حدیث, رسول اللہ کی بیان کردہ وہ چیز جس کے شروع میں یہ الفاظ آتے ہیں اللہ کہتا ہے کہ فلاں فلاں. یوں حدیث ساری ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے الہام پر مبنی ہے, وما ينطق عن الہوا کی آیت کے مطابق. لیکن اگر حدیث میں خود رسول اللہ صراحت فرمائے اللہ کہتا ہے کہ فلاں چیز, تو اس کو ہمارے مؤلف ایک مستقل زمرے میں رکھتے ہیں اور اسے حدیث قدسی کا نام دیتے ہیں. مگر اس کی روایت, اس کا ایک دور سے دوسرے دور تک منتقل ہونا بالکل اسی طرح ہوا جس طرح عام حدیثوں کا ہے,
ان میں ہم کوئی فرق نہیں پاتے ہیں. اس موضوع پر, حدیث قدسی پر بہت سے لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں, یعنی تلاش سے ان حدیثوں کو اکٹھا کیا جن کے شروع میں یہ الفاظ ہیں کہ اللہ فرماتا ہے, اور وہ عموماً اس طرح سے ہوتا ہے کہ اللہ ضمیر متکلم کے ذریعے سے ذکر کرتا ہے. اللہ کہتا ہے کہ میں ایسا کروں گا, تو خدا خود کلام کرتا ہے اور اس کو رسول ہم تک پہنچاتا ہے. تو اس پر متعدد مؤلفوں نے کتابیں لکھی ہیں, قدیم زمانے میں ہم تک پہنچی ہیں, بعض چھپ بھی گئی ہیں اور بعض ممکن ہے ابھی تک قلمی حالت ہی میں موجود ہوں. شاید خط کلام کے طور پر آپ کو میں یہ دلچسپی کی خبر سناؤں کہ پیرس میں ایک نو مسلم لڑکی آج کل اس موضوع پر اپنے ڈاکٹریٹ کا تھیسس تیار کر رہی ہے. اس لڑکی کا نام ہے عائشہ, بہت ذہین لڑکی, 2 سال میں اس نے عربی شروع کی اور اب اس درجے کی اسے عربی آ گئی ہے کہ ریاض الصالحین نامی کوئی 700-800 صفحے کی ضخیم کتاب کا عربی سے اس نے فرینچ میں ترجمہ کر ڈالا اور اب تھیسس لکھ رہی ہے اس موضوع پر کہ حدیث قدسی, حدیث قدسی کیا ہے اور حدیث قدسی کے اندر کیا چیزیں ملتی ہیں وغیرہ وغیرہ, جو ہر تھیسس میں آئے گا. اور حدیث قدسی کے جو رسالے ہیں ان میں سے بعض کا ترجمہ بھی وہ کر رہی ہے اپنے تھیسس میں شامل کرنے کے لیے. ان مختلف تمہیدی چیزوں کے بعد شاید یہ بیان کرنا مناسب ہوگا کہ حدیث کی 2 بڑی قسمیں کی جا سکتی ہیں, ایک سرکاری مراسلے اور دوسرے صحابہ کا اپنے طور پر پرائیویٹ طور پر رسول اللہ کے قول و فعل کا جمع کرنا. میں اولاً پہلی چیز کا ذکر کروں گا, سرکاری تدوین حدیث, اسے چاہے آپ کہہ لیجئے لیکن وہ تدوین حدیث نہیں ہے بلکہ سرکاری تحریری چیزیں میں انہیں کہہ سکتا ہوں. ہجرت سے پہلے ہی ہمیں ایسی چند چیزوں کا پتہ چلتا ہے. مثلاً آپ واقف ہیں کہ تقریباً 5 نبوت میں, ہجرت سے 7-8 سال پہلے, مکہ میں غیر مسلم اہل مکہ مشرکین نے جب ظلم و ستم کیا نو مسلموں یعنی مسلمانوں پر, تو یہ لوگ ہجرت کر گئے حبشہ کو رسول اللہ کے حکم, رسول اللہ کی اجازت سے. اس سلسلے میں ایک دستاویز ہمیں ملتی ہے, ممکن ہے آپ میں سے بعض اس سے واقف بھی ہوں کیونکہ اس کا ذکر سیرت کی کتابوں میں آتا ہے. یہ ایک خط ہے جو رسول اکرم نے اپنے چچازاد بھائی جعفر طیار کو دیا کہ یہ خط نجاشی کو جو حبشہ کا حکمران تھا پہنچا دو. اور اس کے الفاظ یہ ہیں کہ شروع میں خدا کی حمد و ثنا اور پھر اس کے بعد یہ الفاظ ہیں کہ اے نجاشی, میں اپنے چچازاد بھائی کو تیرے پاس بھیج رہا ہوں جس کے ساتھ کچھ اور بھی مسلمان ہیں, جب یہ تیرے پاس پہنچے تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کر. تو ظاہر ہے کہ خط پر تاریخ کے نہ ہونے کے باوجود یہ خط ہجرت حبشہ کے زمانے کی چیز ہو سکتی ہے, یہ نہیں کہ ہجرت حبشہ سے 15 سال بعد جب مدینہ میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی اور حبشہ ہجرت کیے ہوئے مسلمان مدینہ واپس آ رہے تھے اور ان کو واپس لانے کے لیے رسول اکرم نے ایک سفیر بھی حبشہ بھیجا تھا, اس کے ہاتھ بھیجا ہوا خط نہیں ہو سکتا. بہرحال طبری وغیرہ نے اس خط کا ذکر کیا ہے کہ میں اپنے چچازاد بھائی جعفر کو بھیج رہا ہوں, جب وہ پہنچے تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کر فلاں فلاں. اسی طرح ہمیں اس زمانے کی ایک اور چیز ملتی ہے جو کافی دلچسپ کہی جا سکتی ہے لیکن بعض لوگوں کو اس پر حیرت بھی ہوتی ہے, اور یہ تمیم داری کا واقعہ ہے. تمیم داری شام کے رہنے والے ایک عیسائی تھے, وہ مکہ آتے ہیں, اسلام قبول کرتے ہیں اور پھر
اپنے قصے بھی بیان کرتے ہیں کہ میں ایک جہازران تھا، بہت سے بحری سفر کیے، جس کا تفصیل سے صحیح مسلم میں ذکر بھی آیا ہے، اور پھر آخر میں تمیم داری نے حضور سے یہ فرمایا، مجھے یقین ہے کہ آپ یا آپ کی امت بہت جلد میرے وطن کو فتح کر لے گی، یعنی شام کو، جب یہ ہو تو مجھے فلاں فلاں گاؤں جاگیر میں مرحمت فرمائیے۔ تو رسول اللہ نے ہماری تاریخوں کے مطابق ایک پروانہ لکھوایا اور ان کو دیا، جس کے الفاظ یہ ہیں کہ اگر مرتوم اور حبرون اور چند گاؤں کے نام ہیں یہ فتح ہو جائیں تو یہ تمیم داری کو دیے جائیں۔ گویا یہ بھی ہجرت مدینہ سے پہلے کی تحریری چیزوں میں سے ایک چیز سمجھی جاتی ہے۔ اسی طرح کچھ اور چیزیں بھی ہمیں ملتی ہیں جن کی تفصیل میں میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت کم ہے۔ دوسرا دور ہجرت کا وقت، یعنی مکے سے مدینہ جانے کے تک کا جو 10-12 دن کا زمانہ ہے، اس زمانے میں بھی ہمیں بعض تحریری چیزوں کا پتہ چلتا ہے، اس سے بھی آپ لوگ واقف ہوں گے۔ سراخہ ابن مالک کا واقعہ، اس نے رسول اللہ کا تعاقب کیا، چاہا کہ آپ کو گرفتار کرے اور قریش کو کے ہاتھ حضور کو بھیج دے، کیونکہ قریش نے اعلان کیا تھا جو انہیں رسول اللہ کو گرفتار کرے گا اسے اتنا انعام دیا جائے گا وغیرہ، معجزات پیش آئے کہتے ہیں، اور آخر میں سراخہ نے معافی چاہی، حضور نے اسے معاف کیا۔ تو اس پر اس نے درخواست کی کہ مجھے ایک پروانۂ امن دو۔ تو ہمارے راوی بیان کرتے ہیں کہ اس ہجرت کے وقت بھی حضور کے ساتھ دوات اور قلم اور کاغذ موجود تھا، اور حضور کے گروہ میں ایک لکھنا پڑھنا جاننے والا ایک غلام بھی موجود تھا، عامر ابن فہیرہ، چنانچہ اس کو حضور نے املا کروایا، جس میں سراخہ ابن مالک کو اپنی طرف سے امن اور پناہ دینے کا ذکر ہے۔ بعد میں سراخہ مسلمان بھی ہوگا، اور جس وقت وہ مسلمان ہونے کے لیے آئے گا تو بتائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تیرا عطا کردہ پروانہ ہے جو میرے پاس ہے۔ چنانچہ اس خط کی اساس پر صحابہ نے اس کو قریب ہونے کا موقع دیا، باوجود ہجوم کے وہ رسول اللہ تک پہنچ سکا، گفتگو کی وغیرہ۔ تو یہ ہجرت کے زمانے کے تحریروں میں گویا شامل کیا جائے گا، ایسی زیادہ نہیں ہے، غالباً یہ واحد چیز ہے۔ جب مدینہ منورہ پہنچے حضور، تو اب تحریری چیزوں کا، سرکاری تحریری چیزوں کا کی تعداد روز بروز بڑھتی چلی جاتی ہے۔ ان میں کچھ چیزیں سرکاری کاروبار کی بھی ہیں، اور کچھ چیزیں خالص پرائیویٹ حضور کی اپنی نجی چیزیں بھی ہیں، اور بعض چیزیں ایسی ہیں جس کی ہمیں کوئی توقع بھی نہیں ہو سکتی تھی کہ ایسی چیزیں اس زمانے میں پائی جاتی ہیں۔ مثلاً صحیح بخاری میں ذکر ہے کہ ایک مرتبہ حضور نے حکم دیا کہ جتنے لوگ مسلمان ہوئے ہیں ان کے نام لکھو، مردم شماری سینسس ہوا، تو بخاری کے مطابق اس میں 1500 نام لکھے گئے تھے، مردوں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں، سب کے 1500 کی تعداد۔ اگرچہ بخاری کی روایت میں صراحت نہیں ہے کہ کس سال کا واقعہ ہے، لیکن 1500 کی تعداد ایسی ہے جو میرے خیال میں ہجرت سے عین بات کی چیزیں ہیں۔ مکے سے آئے ہوئے مہاجر، فرض کیجئے کہ 500 خاندان آئے ہوں، تو 500 خاندان کے کچھ نہیں تو 1000 آدمی ہونے چاہیے۔ اسی طرح مدینہ منورہ کے مسلمان، ابھی پورا مدینہ مسلمان نہیں ہوا تھا، لیکن فرض کیجئے کہ وہاں بھی 100-200 خاندان مسلمان ہو گئے ہوں، تو اس طرح 1500 مسلمان میرے خیال میں ہجرت کے ابتدائی سالوں کا واقعہ ہے، بہت بات کا نہیں ہے، کیونکہ بعد میں مسلمانوں کی تعداد اتنی زیادہ ہو گئی، مثلا حجۃ الوداع میں 140,000 حاجی اس سال حج کو آئے تھے، تو 1500 اور 140,000 میں ظاہر ہے کوئی ربط نہیں پایا جاتا۔ اسی طرح اس مردم شماری کے علاوہ ایک اور چیز بھی پائی جاتی ہے، جس کا تعلق غالباً سن 1 ہجری کا ہے، اس کی بھی ہمیں کوئی توقع نہیں تھی، اور وہ بھی ایک عجیب و غریب چیز ہے۔ اگر قریش چپ رہتے تو مسلمان جلدی ہی اپنی اس مصیبت کو بھول جاتے، اپنی جائیداد کی تباہی، اپنے وطن سے بے وطنی وغیرہ کو بھول جاتے،
اور نئے ملک میں، نئے وطن میں ایک نئی زندگی کا وہ آغاز کر لیتے، لیکن قریش مکہ نے چین لینے نہیں دیا۔ یہ دیکھ کر کہ ان کا دشمن صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاتھ سے بچ کر چلا گیا ہے، انہیں اتنی جلن ہوئی، اتنا غصہ آیا کہ مدینے والوں کو ایک خط لکھا جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہمارا دشمن تمہارے ملک میں آیا ہے، یا تو اس کو مار ڈالو یا اس کے اپنے ملک سے نکال ڈالو، ورنہ ہم مناسب تدبیریں اختیار کریں گے۔ ظاہر ہے کہ مدینے والے مسلمان ان میں سے کسی چیز کو بھی قبول نہیں کر سکتے تھے، بجز آخری چیز، آخری دھمکی، الٹیمیٹم، کہ ہم مناسب تدبیریں اختیار کریں گے۔ اگر کوئی حکمران جاہل غافل ہو تو اس کو غیر اہم چیز کہہ کر نظر انداز کر دے گا، لیکن جس نبی کو اسوہ حسنہ بننا تھا، اس کے لیے ضروری تھا کہ اپنے بعد آنے والے حکمرانوں کو بتائے کہ ان حالتوں میں کیا کرنا چاہیے، یعنی دشمن اور قوی دشمن سے اپنے اور اپنی قوم کے مفادات کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا تدبیر اختیار کرنی چاہیے۔ اس پر آپ نے دو تین چیزیں فرمائیں۔ پہلی چیز یہ تھی کہ جو لوگ ہجرت کر کے بے وطن ہو کر ایک نئے ملک میں آ رہے ہیں، اور جن کے پاس ان کے جسم پر کے کپڑوں کے سوا کوئی چیز نہیں تھی، ان کے بسر بر کا انتظام کرنا۔ آپ لوگوں کو پاکستان میں مہاجرین کے مسئلے سے اچھی واقفیت ہے کہ کتنا دشوار کام ہے۔ برسوں گزر جانے کے باوجود بھی مہاجرین کی ساری گتھیاں، ساری دشواریاں حل نہیں ہونے پاتی، باوجود ان وسائل کے جو ہمارے پاس ہیں کہ ہماری حکومت کی کروڑوں اور اربوں کی آمدنی ہے، اس کے باوجود بھی ہم مہاجرین کے مسئلے کو آسانی سے حل نہیں کر سکتے۔ پاکستان ہی نہیں، جرمنی وغیرہ بہت سے ممالک میں یہ واقعات پیش آئے ہیں، اور ہر جگہ یہ ایک نہایت ہی دشوار اور پیچیدہ چیز رہی ہے۔ جو لوگ مدینہ آئے تھے ہجرت کر کے، اس میں شک نہیں کہ ان کی تعداد زیادہ نہیں تھی، مثلاً 1000 آدمی، لیکن اس زمانے کے وسائل بھی بہت کم تھے، تو انہیں 1000 آدمیوں کو ایک چھوٹے سے گاؤں میں مستقل بسر برد کے وسائل فراہم کر دینا آسان چیز نہیں تھی، تقریباً اتنی ہی مشکل چیز تھی جتنے بڑے ممالک میں آج مثلاً 1000 کی جگہ 1 لاکھ یا 10 لاکھ آدمی آئے تو دشواری پیدا ہو سکتی ہے۔ اس گتھی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سیاسی فراست کے ذریعے سے 1 سیکنڈ میں حل کر دیا۔ ایک طرفۃ العین میں یہ گتھی ختم ہو گئی۔ کیا کیا؟ ایک دن شہر مدینہ کے ان لوگوں کو بلایا اپنے پاس جو نسبتاً خوشحال تھے، بالکل غریب بھیک منگے نہیں بلکہ نسبتاً خوشحال تھے، اور ساتھ ہی ان مکی مہاجرین کے نمائندوں کو بھی بلایا، یعنی ہر خاندان کا جو صدر تھا، بیوی بچوں کو آنے کی ضرورت نہیں، خاندان کا جو صدر خاندان تھا ان کو بلایا، یہ دونوں جمع ہو گئے۔ پھر اس کے بعد مہاجرین کے متعلق، مہاجرین کی سفارش کرتے ہوئے کہنا چاہیے، حضور نے انصار سے فرمایا یہ تمہارے بھائی ہیں، تمہارے ہی دین والے ہیں، اور اس دین ہی کی خاطر اپنے وطن اور اپنے ملک، اپنے ہر چیز کو چھوڑ کر یہاں آئے ہیں، اس لیے تمہارا فریضہ ہے کہ ان کی مدد کرو۔ اور تجویز کی کہ انصار کے لوگوں میں سے ہر خاندان، مکے والوں کے خاندانوں میں سے ایک خاندان کو اپنے خاندان کے اندر شامل کر لے، بھائی چارہ۔ یہ نہیں کہ یہ کوئی پیراسائٹ کے طور پر مفت خوری کرنے والے مہمانوں کا سوال نہیں، کہا کہ اب بجائے چھوٹے خاندان کے بڑا خاندان ہوگا، بجائے 2 آدمیوں کے 4 آدمیوں کا خاندان ہوگا، اور دونوں خاندان کام کریں گے۔ جب کام زیادہ کیا جائے گا تو آمدنی زیادہ ہوگی، آمدنی زیادہ ہوگی تو دونوں کی بسر برد کا انتظام ہو سکے گا، ایک ہی شخص ایک ہی خاندان پر بار ڈالے بغیر۔ اسے انہوں نے فی الفور قبول کیا۔ مواخات کا جو مشہور واقعہ ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 200 خاندان 1 سیکنڈ کے اندر بسر برد کے انتظامات سے
مقامات حاصل کرنے کے قابل ہو گئے. اور پھر اس کے بعد سے کبھی یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوا کہ کون بے روزگار ہے, کون پناہ گزین ہے, کون باہر سے آیا ہوا مہاجر ہے. اس کام سے فارغ ہونے کے بعد جو نہایت اہم کام تھا کہ بے روزگار مہاجرین کے لیے وسربرد کا انتظام کیا جائے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور چیز کی طرف توجہ فرمائی جو میرے موضوع سے قریبی تعلق رکھتی ہے. وہ یہ کہ اس زمانے سے پہلے, رسول اکرم کی ہجرت سے پہلے مدینہ میں کوئی مملکت نہیں پائی جاتی تھی. مکے میں ایک مملکت پائی جاتی تھی, مدینہ میں کوئی مملکت نہیں تھی. وہاں پر آبادی کا ایک گروہ تھا جو قبیلوں میں بٹا ہوا تھا, تقریباً 25-30 قبیلے تھے, اور ہر قبیلہ دوسرے قبیلے سے اتنا ہی آزاد اور اتنا ہی مستقل تھا جتنا آج کل دنیا کی بڑی سلطنتیں ہیں جو ایک دوسرے کے ماتحت نہیں بلکہ ایک دوسرے سے مستقل اور آزاد اور خود مختار ہیں. اور اس خود مختاری کا نتیجہ بھی وہی تھا جو آزاد مملکتوں میں ہوتا ہے, یعنی آپس میں لڑائی جنگ بھی ہوتی تھی. چنانچہ ہمارے مورخوں نے لکھا ہے کہ مدینہ کے انصار میں, مدینہ کی آبادی میں جو دو بڑے قبیلوں میں بٹا ہوا تھا, دو بڑے گروہوں میں, قبیلوں سے بھی زیادہ کیونکہ ہر گروہ میں کئی قبیلے تھے, اوس اور خزرج, ان دونوں میں 120 سال سے خانہ جنگیوں کا سلسلہ جاری تھا. ظاہر ہے کہ جب دو قبیلوں میں جنگ ہو رہی ہو تو دونوں کی مشترکہ حکومت کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. اسی طرح مدینہ میں ان عربوں کے علاوہ کچھ اور لوگ بھی پائے جاتے تھے, یہودی مثلا. یہودیوں کے قبائل بھی وہاں تھے, ان کی بھی کئی ہزار کی آبادی تھی. تخمیناً نصف آبادی یہودیوں پر مشتمل تھی اور نصف آبادی عربوں پر. اسی طرح یہودیوں کے علاوہ لیکن عربوں سے نکلے ہوئے کچھ عیسائی بھی تھے جن کی صحیح تعداد معلوم نہیں. ایک روایت میں 50 کا ذکر ملتا ہے, ایک میں 15 کا ذکر ملتا ہے, اور یہ قبیلہ اوس کے اندر تھے. بہرحال اس آبادی میں جس میں یکجہتی نہیں پائی جاتی ہے, ایسا انتظام کرنا کہ ایک سب کی مشترکہ حکومت قائم ہو, یہ بظاہر خواب و خیال کی چیز سمجھی جائے گی, مگر ضرورت تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کی مواخات کے ذریعے سے بسربرد کا انتظام کرنے کے بعد جو کام کیا وہ یہ تھا کہ ان سارے گروہوں کے نمائندوں کو اپنے پاس بلایا. صحیح بخاری میں حضرت انس کا بیان ہے کہ یہ میرے والد کے مکان میں اجتماع ہوا, اس میں اوس کے نمائندے بھی تھے, خزرج کے نمائندے بھی تھے, مسلمان شدہ اوس و خزرج کے لوگ بھی, اور مسلمان تحال جو نہیں ہوئے تھے ان کے نمائندے بھی, اسی طرح یہودیوں کے نمائندے بھی, اسی طرح مہاجرین مکہ جو مسلمان مکے سے آئے تھے ان کے نمائندے بھی. ان سب کو جمع فرمایا اور ان سے مخاطب ہو کر غالباً یہ کہا ہوگا, کیونکہ یہ تصریحات نہیں ملتی کہ اس اجتماع میں کیا چیز شروع میں پیش آئی, غالباً یہ کہا ہوگا کہ آپ اس وقت مختلف قبیلوں میں بٹے ہوئے ہو اور بالکل ایک دوسرے سے آزاد ہو. نتیجہ یہ ہے کہ اگر ایک قبیلے پر اس کا کوئی دشمن مثلا بیرون سے حملہ آور ہوتا ہے تو باقی سب لوگ غیر جانبدار رہتے ہیں, اور نتیجہ یہ ہے کہ اس ایک قبیلے کو دشمن کی پوری قوت کا سے مقابلہ کرنا پڑتا ہے, اور ممکن ہے کہ وہ کچل جائے, اسے شکست ہو. اور پھر اس کے کچھ دنوں کے بعد ایک دوسرے قبیلے پر ایک بیرونی قبیلہ حملہ آور ہو, پھر تیسرا اور چوتھا, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ رفتہ رفتہ تم سب ختم ہو جاؤ گے اپنے دشمنوں کے ہاتھوں. اس لیے کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ تم سب قبیلے اپنی ایک مشترکہ حکومت قائم کرو, تاکہ تمہاری مشترکہ قوت کے باعث دشمن کو بھی خوف ہو کہ ہمارا ایک دشمن نہیں ہے بلکہ اور بہت سے قبیلے وہاں پر ہیں, وہ سب ہمارا مقابلہ کریں گے اور ہم اپنی تنہا قوت پر اس سارے شہر مدینہ کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. یہ
ایک طرح کا ڈسویشن روکنے کا باعث ہوگا تمہارے لیے بھی اور تمہارے معاشی اور مادی فوائد کے لیے بھی. چیز معقول تھی, اسے سبھوں نے کم از کم اکثر قبیلوں نے قبول کیا. میں سمجھتا ہوں اکثر کا لفظ زیادہ صحیح ہے, کیونکہ اس کا ذکر ملتا ہے کہ اوس کے 4 قبیلے اس میں شروع میں شریک نہیں ہوئے تھے. بہرحال اس آمادگی کا باعث نہ صرف یہ تھا جو میں نے بیان کیا کہ رسول اللہ نے فرمایا ہوگا کہ تمہاری مشترکہ قوت تم سب کی حفاظت کا باعث ہوگی, بلکہ ایک اور چیز بھی تھی, وہ ہم اس دستور کے اندر دیکھتے ہیں. وہ یہ کہ ہر قبیلے کو بہت سی چیزوں میں حزب سابق کامل آزادی رہے گی, صرف چند چیزوں کے متعلق بجائے انفرادی کے اب وہ مشترکہ چیز ہوگی, مشترکہ مشاورت کے بعد اسے طے کیا جائے گا. ان مرکزی چیزوں میں سے ایک عسکری فوجی معاملہ ہے, جنگ. جنگ کرنا اور اجنبیوں سے صلح کرنا اسے ایک ناقابل تقسیم چیز قرار دیا گیا, یعنی یہ نہیں کہ جنگ صرف ایک قبیلے سے ہو, صلح مثلا ایک قبیلے سے ہو اور باقی لوگ اس میں شریک نہ ہوں, ایسا نہیں ہوگا. آئندہ سے جنگ اور صلح ایک ناقابل تقسیم ایک ہی چیز سمجھے جائیں گے. اسی طرح انشورنس کا ایک انتظام کیا گیا جس کی میں ابھی تفصیل کروں گا, یہ سب بھی گویا مشترکہ چیز ہوگی. عدالت کے متعلق ایک حد تک قبائلی نظام کو برقرار رکھا گیا, لیکن اپیل کورٹ اگر ہم اسے کہہ سکیں اس کو مشترکہ قرار دیا گیا کہ جھگڑوں کا آخری فیصلہ شہر کے حکمران کی سے رجوع کیا جائے گا. اور اسی طرح اس میں اس کا بھی ذکر ہے کہ مذہبی آزادی ہوگی, یہود کو یہودیوں کا دین رہے گا, مسلمانوں کے لیے مسلمانوں کا دین رہے گا, وغیرہ وغیرہ. ایک دستاویز مرتب کی گئی جو ہم تک لفظ بلفظ پہنچی ہے, اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں 52 دفعات میں تفصیلیں بتائی گئی ہیں کہ کیا کام انجام دینا چاہیے, اور اسے میں کہہ سکتا ہوں کہ اسلامی مملکت کا تحریری دستور ہے. ابھی میں نے اشارتاً کہا کہ اس میں کچھ انشورنس کا بھی ذکر ہے, ایک عجیب و غریب چیز ہے. قدیم زمانے میں آج کل کی جو ضرورتیں ہیں یہ نہیں پائی جاتی تھیں, اس زمانے کی جو ضرورتیں تھیں وہ آج کل ہمارے لیے بے سوسی نظر آتی ہیں. قدیم زمانے میں رسول اکرم کی زندگی میں مدینہ منورہ میں دو مسئلے بہت اہم تھے. ایک یہ کہ اگر کوئی شخص خطا کے ذریعے سے یعنی عمدن نہیں کسی شخص کو مار ڈالے, اس کو خون بہا دینا پڑتا ہے, اور خون بہا کی رقم رواجی قانون کے ذریعے سے اتنی زیادہ تھی کہ عملاً ساری آبادی میں سے ایک کا دکا وہ کام انجام دے سکتا تھا, اور دوسرے لوگوں کے لیے وہ ناممکن تھی. یعنی 100 اونٹ دینا. 100 اونٹ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ 1 اونٹ 100 آدمیوں کے لیے روزانہ 1 دن کی پوری غذا کا کام دیتا ہے. 100 اونٹ کے معنی ہیں کہ 10,000 دن, یعنی 1 شخص کو 10,000 دن غذا مہیا کرنا, یہ ہوتا تھا خون بہا. اتنی بڑی رقم دینا یا اتنا بڑا خون بہا ادا کرنا سوائے بہت ہی مالدار سردار قبیلہ کے کسی اور شخص کے لیے ناممکن تھا. لیکن یہ واقعات روزمرہ پیش آتے تھے. کیا کیا جائے؟ اس کے لیے انشورنس کا انتظام کیا گیا, یعنی ایسا قاتل ہی اس کا ذمہ دار نہ ہوگا بلکہ پوری انشورنس کمپنی اس کی ذمہ داری لے گی اور اس کی طرف سے خون بہا ادا کرے گا. دوسری چیز جس کی اس زمانے میں ضرورت تھی اور آج جیسا میں نے کہا ہمارے پاس اس کی ضرورت عملاً نظر نہیں آتی, وہ یہ ہے کہ کسی شخص کو دشمن قید کر لے, گرفتار کر لے, تو اسے فدیہ دے کر اپنی آزادی حاصل کرنا پڑتا. وہ بھی اتنی ہی گران چیز تھی, 100 اونٹ دیے جائیں اس کا رواج تھا. کوئی غریب شخص گرفتار کر لیا جائے تو اسے رہائی کی کوئی صورت نہیں تھی, وہ عملاً غلام بن جائے گا اپنے دشمن کا. اس وقت بھی یہ انشورنس کمپنی اسے کام دیتی ہے, اس کی طرف سے وہ ذمہ داریاں ادا کرتی ہے.
رسول اکرم نے انتظام یہ کیا کہ مدینہ منورہ میں ہر ہر قبیلے میں ایک انشورنس یونٹ قائم فرمایا اور یہ کہا کہ تمہارے قبیلے کے کسی آدمی کو قتل یا گرفتاری کے سلسلے میں رقم ادا کرنی ہو تو وہ شخص ادا نہ کرے بلکہ یہ انشورنس یونٹ ادا کرے، اور اگر کسی وقت انشورنس یونٹ کے پاس اتنی گنجائش نہ ہو تو اس کے قریبی محلے کی جو انشورنس یونٹ ہے وہ اس کے ساتھ تعاون کرے، اسے رقم دے، اس کے پاس بھی نہ ہو تو اور دور کے، ایک پیرامیڈل انتظام کیا گیا اور چوٹی میں حکومت تھی، جب سارے آبادی کی انشورنس یونٹس بھی ناقابل ہوں اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے تو ایسی صورت میں حکومت بھی مدد کرے گی۔ یہ ایک خاص نظام تھا جو قائم کیا گیا مدینہ منورہ میں، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسلام سے پہلے بھی شاید وہاں موجود رہا ہو، اور اس کو بھی اس دستور کے اندر تحریری طور سے تحریر کر دیا گیا، لکھ دیا گیا ہے۔ غرض سرکاری تحریری حدیث میں ایک چیز دستور مملکت مدینہ کی دستاویز، ایک اور چیز کا میں ذکر کر سکتا ہوں اس ابتدائی کاموں میں، وہ یہ کہ جب مہاجرین کی بسربرد کا انتظام مواخات کے ذریعے سے کر دیا گیا اور اس کے بعد شہری مملکت قائم کی گئی، یعنی ایسی مملکت جس کا صرف ایک شہر ہے اور اس کے اندر عدالت اور قانون و فلاں فلاں ساری چیزوں کا انتظام کر دیا گیا، تو رسول اکرم اس پر اکتفا نہیں فرماتے ہیں، اب ایک اور اقدام کرتے ہیں مکے کے الٹیمیٹم کے جواب میں، وہ یہ تھا کہ مدینہ منورہ کے باہر کا آپ سفر شروع کرتے ہیں، شمال کی طرف مثلا جاتے ہیں، وہاں کے قبیلوں سے کہتے ہیں کہ تم اس وقت ایک قبیلہ ہو، آزاد ہو، خود مختار ہو، دشمنوں سے مقابلہ کرے تو تم تنہے تنہا ہو، کیا یہ مناسب نہ ہو کہ ہم دونوں میں ایک حلیفی ہو جائے، ایک معاہدہ ہو جائے، تم پر کوئی دشمن حملہ کرے تو ہم تمہاری مدد کو دوڑیں گے، اگر ہم پر کوئی دشمن حملہ کرے اور ہم تمہیں بلائیں تو تم بھی ہماری مدد کو آنا، یہ چیز ان کے دل کو لگی، ان کے ساتھ معاہدہ ہو گیا، یہ معاہدہ تحریری طور سے عمل میں آیا اور وہ ہم تک مثلا پہنچا ہے۔ پھر آپ مشرق کی طرف جاتے ہیں، پھر آپ جنوب کی طرف جاتے ہیں، غرض مختلف علاقوں میں مدینہ کے اطراف میں وقتاً فوقتاً سفر کر کے ہجرت کے پہلے اور ہجرت کے دوسرے سال مختلف قبائل سے حلیفیاں معاہدے کیے گئے اور یہ معاہدے تحریری صورت میں عمل میں آئے، اس کے بعد اس کا سلسلہ اور چلتا رہے گا۔ غرض یہ ابتدائی نظام تھا کہ مدینہ کے اندر امن و امان کا اور یکجہتی کا انتظام ایک طرف ہو اور مدینہ کے اطراف دوست قبیلوں کا جال پھیلا دیا جائے تاکہ دشمن یعنی مکہ اگر حملہ کرے تو اولاً اسے ہمارے آس پاس کے قبیلوں سے جنگ کرنی پڑے اور ہم محفوظ رہیں۔ یہ وہ سیاسی تدبیر تھی جو حضور نے فرمائی اور جس کے سلسلے میں تحریر کا بار بار ذکر آیا ہے۔ اس کے بعد اور بے شمار چیزیں ایسی ملتی ہیں جو تحریراً عمل میں آئیں، جن میں سے بعض چیزیں بالکل پرائیویٹ ہیں، مثلاً حضور اکرم ایک غلام کو خرید کرتے ہیں، اس کا پروانہ موجود ہے، میں نے یہ غلام فلاں شخص سے خریدا، اتنی رقم دی گئی، فلاں فلاں، ایک غلام کو حضور آزاد فرماتے ہیں، اسے تحریری پروانہ دیا جاتا ہے آزادی کا کہ میں فلاں شخص کو آزاد کرتا ہوں، اسے سب لوگ تسلیم کریں کہ یہ شخص آزاد ہے، باہندہ غلام اسے نقرار دیا جائے، وغیرہ وغیرہ۔ ایک اور چیز ہے جو ذرا بات کی ہے، سن 8 ہجری غالباً ہوگا، یہ خط حضور لکھتے ہیں مکہ معظمہ کے ایک شخص کو اور لکھتے ہیں کہ جیسے ہی یہ پیام رسان وہاں پہنچے تو زمزم کا پانی اس کے ہاتھ مجھے فوراً بھیجو، یہ بھی تحریری ہے۔ اسی طرح مثلاً جب اسلامی مملکت توسیع پاتی ہے تو مختلف اضلاع اور صوبے جات کے گورنروں کے نام پروانے جاتے ہیں، فلاں کام انجام دو، یا گورنر خود دریافت کرتا ہے کہ اس صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے تو اس کا جواب مدینے سے جاتا ہے۔ غرض سرکاری تحریروں کی ایک کثیر تعداد ہے اور اس وقت ان کی تعداد جو ہم تک پہنچی ہے کم سے کم 400 ہے، 400 مکتوبات نبوی پائے جاتے ہیں۔
جن میں کچھ تبلیغی بھی ہے، قیصر، کسرا وغیرہ حکمرانوں کو تبلیغ کی جاتی ہے، کچھ حلیفی ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اب حدیث کا دوسرا پہلو، یعنی جو سرکاری تحریریں نہیں ہیں بلکہ صحابہ کرام نے اپنے نجی انیشیٹو پر ان کو مرتب کرنا شروع کیا۔ عام طور پر چونکہ صحابہ امی تھے، لکھنا پڑھنا انہیں نہیں آتا تھا، اچھے مخلص مسلمان ضرور تھے، اور اگر وہ مدینے میں ہوں تو اکثر مسجد نبوی میں حاضر ہوتے، رسول اللہ کے ارشادات کو سنتے، ان پر عمل کرتے۔ لیکن ایک واقعہ پیش آیا جو غالباً آغاز ہے حدیث کے مدون کرنے کا۔ ایک دن ایک صحابی آئے، ان کا نام بیان نہیں ہوا ہے اور ترمذی میں یہ حدیث ہے، اس نے حضور سے کہا، یا رسول اللہ، آپ روزانہ جو چیزیں ہمیں بیان کرتے ہیں وہ بے حد دلچسپ، بے حد اہم ضرور ہیں، لیکن میرا حافظہ کمزور ہے، میں انہیں بھول جاتا ہوں، کیا کروں؟ حضور کے الفاظ ہیں، استعین بے یمینی کا، اپنے سیدھے ہاتھ سے مدد لے، یعنی لکھ لو۔ غالباً اس نے اس اجازت سے فائدہ اٹھایا ہوگا، اس نے لکھا ہوگا، اور تفصیلیں ہمیں پھر بعد میں اس شخص کے متعلق نہیں ملتی ہیں۔ ایک دوسری چیز جو غالباً اس حکم اور استعین بے یمینی کا کے الفاظ کا نتیجہ سمجھا جا سکتا ہے، وہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص ہیں۔ ایک بہت نوجوان شخص تھے، غالباً 16-17 سال کی عمر ہوگی، بے حد ذہین، بے حد دیندار اور علمی ذوق رکھنے والے۔ ان کے علمی ذوق کا اندازہ اس سے کیجئے کہ بعد میں انہوں نے سریانی زبان بھی سیکھی، اور عیسائیوں اور کی جو دینی کتاب ہے انجیل کو سریانی زبان میں پڑھ سکتے تھے، انہیں رسول اللہ نے اجازت بھی دی تھی کہ ایسے کام کریں۔ غرض، عبداللہ ابن عمر ابن العاص غالباً جب وہ یہ سنتے ہیں کہ فلاں شخص کو حضور نے کہا استعین بے یمینی کا، اور یہ خود بھی لکھنا پڑھنا جانتے تھے، تو خود ہو کر لکھنا شروع کیا، رسول اللہ سے جو بھی سنتے اسے فوراً نوٹ کر لیتے۔ دو چار دن غالباً اس طرح کا واقعہ پہ گزرا ہوگا، پھر گزرے ہوں گے، پھر ان کے دوستوں نے ان سے کہا، اے عبداللہ، تم کیا کر رہے ہو؟ رسول اللہ بشر ہیں، کبھی خوش ہوتے ہیں، کبھی خفا رہتے ہیں، انسان ہیں، تم ان کی ہر چیز کو نوٹ کرتے جا رہے ہو، مناسب نہیں۔ کوئی اور جاہل شخص ہوتا تو ہر سنی ہوئی چیز پر عمل کرتا اور اسے چھوڑ دیتا، مگر وہ تھے بہت ذہین۔ انہیں کہا کہ بجائے ان سے مشورہ لینے، ان کی بات ماننے کے، کیوں نہ براہ راست اصل سے رجوع کیا جائے۔ رسول اللہ کے پاس گئے، حضور ہی سے پوچھا، کیا میں لکھ سکتا ہوں؟ ظاہر ہے اس سے بہتر کوئی حل ہو نہیں سکتا، ایک ذہین اور فریس آدمی ایسا ہی کر سکتا ہے۔ حضور نے کہا، ہاں کیوں نہیں، ضرور لکھو۔ تو مزید اطمینان کے لیے وہ پوچھتے ہیں، کیا اس وقت بھی جب آپ خفا ہوں، کیا اس وقت بھی جب آپ خوش ہوں؟ تو حضور کا جواب یہ ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہاں سے جو چیز نکلتی ہے، اپنے منہ کی طرف اشارہ فرمایا، وہ حق ہی ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد سے ظاہر ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص پورے اطمینان کے ساتھ حدیثوں کو لکھتے رہے ہوں گے، اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے مجموعے احادیث میں کوئی 10,000 حدیثیں تھیں، اور اس کے بعد ان کے بیٹے اور ان کے پوتے اس قلمی نسخے کی مدد سے اور لوگوں کو حدیث کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ عمر ابن شعیب ابن عبداللہ ابن عمر العاص بہت مشہور محدث گزرے ہیں۔ ایسی اور بھی مثالیں ملتی ہیں۔ ابو رافع ایک آزاد شدہ غلام تھے، وہ بھی ایک دن رسول اللہ کے پاس آ کر کہتے ہیں کہ کیا میں آپ کی حدیثوں کو لکھ سکتا ہوں؟ تو حضور انہیں بھی اجازت دیتے ہیں، انہوں نے بھی اسے تیار کیا ہوگا۔ ان سب سے اہم حضرت انس بن مالک ہیں۔ ان کا قصہ یہ ہے کہ ہجرت کے وقت ان کی عمر 10 سال کی تھی، بہت کم سن بچہ، لیکن وہ بچہ جس کے والدین نہایت مخلص مسلمان ہیں۔ کیا کیا؟ خود حضرت انس کہتے ہیں، جب مدینہ حضور تشریف لائے تو میری والدہ نے میرا ہاتھ پکڑ کر حضور کے مکان کو جا کر حضور کے سامنے پیش کیا،
اور بہت ہی فخر سے کہنے لگیں، یا رسول اللہ، یہ میرا بچہ لکھنا پڑھنا بھی جانتا ہے. جیسے مثلا آج آپ کہیں گے میرا یہ بیٹا ڈاکٹریٹ پی ایچ ڈی کی ڈگری لے چکا ہے، لکھنا پڑھنا آتا ہے، بڑے فخر سے بیان کرتی ہیں. اور پھر یہ کہتی ہیں، یا رسول اللہ، میری عزت افزائی کا باعث ہوگا اگر اسے آپ اپنے خادم کے طور پر قبول کر لیں. چنانچہ حضرت انس کہتے ہیں، اسے رسول اللہ نے قبول فرمایا، اور پھر میں حضور کے مکان میں رہا آپ کی وفات تک. اس 10 سال کے عرصے میں میں ہمیشہ رسول اللہ کے مکان ہی میں رہا، صبح شام وہیں رہتا، آپ کی ظاہری اور باطنی زندگی کو دیکھتا، مسجد میں آپ کیا کام کرتے ہیں وہ بھی دیکھتا، مکان کے اندر اپنی بیویوں سے کس طرح برتاؤ کرتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کس طرح سوتے ہیں، غرض ہر چیز کا میں مشاہدہ کر سکتا تھا. ظاہر ہے کہ یہ وہ سہولت اور یہ وہ پریویلیج تھا جو بڑے سے بڑے صحابہ کو بھی، حضرت ابوبکر، حضرت عمر کو بھی میسر نہیں آ سکتا تھا کہ رسول اللہ کی زندگی کو اس قدر قریب سے دیکھ سکیں. حضرت انس بیان کرتے ہیں، رسول اللہ کی وفات کے بعد، بعد کے زمانے میں مسلمانوں کی جب تعداد بڑھی اور انہیں رسول اللہ کی حالات معلوم کرنے کا شوق ہوا، تو میرے پاس بہت سے شاگرد آیا کرتے تھے. اور اس وقت روایت کے 2 الفاظ ہیں، اذا کثروا، جب ان کی تعداد زیادہ ہوتی، اذا اکثروا، جب وہ زیادہ اصرار کرتے. بہرحال جو بھی صحیح لفظ ہو، حضرت انس کہتے ہیں، جب اذا کثروا یا اذا اکثروا، تو میں ایک صندوق میں سے ایک پرانا رجسٹر نکالتا، ایک پرانی کتاب نکالتا، اور اپنے ان شاگردوں کو بتاتا اور کہتا کہ یہ وہ چیز ہے جو میں نے رسول اللہ کے متعلق نوٹ بھی کی ہے اور اسے رسول اللہ کے حضور میں پیش بھی کی ہے وقتاً فوقتاً، تاکہ میری تحریر میں اگر کوئی خامی، کوئی غلطی رہ گئی ہو تو حضور کی اصلاح کا حکم دے. تو یہ حضرت انس کا مجموعہ، جو یقیناً کئی ہزار حدیثوں پر مشتمل ہوگا، ایک ایسی حدیث کی کتاب کہی جا سکتی ہے جو صحیح ترین حدیث کی کتاب ہے، کیونکہ لکھنے کے بعد خود رسول اکرم اس کی نظر ثانی فرماتے ہیں، سن کر اس کی اصلاح فرماتے ہیں. ایسی اور بھی مثالیں ملتی ہیں. رسول اللہ کی زندگی میں رسول اللہ کی اجازت سے اور رسول اللہ کے حضور میں حدیث کی تدوین ہو رہی ہے. بخاری شریف میں 2000 سے زیادہ حدیثیں نہیں ہیں، اور ابھی میں نے اشارتاً کہا کہ بعض روایات کے مطابق حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص کے مجموعہ احادیث میں 10,000 حدیثیں تھیں. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی کثیر حدیثیں خود رسول اللہ کی زندگی میں تحریری طور پر مدون ہو چکی تھیں. یعنی فرض کیجئے حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص کی حدیثیں ہیں، اس کے ایک حدیث کو ایک باب میں، دوسری حدیث کو دوسری باب میں، اس طرح وہ ان کی جو پرانی کتاب تھی وہ ہم تک نہیں پہنچ سکی قطع نظر اس کے. بہرحال حدیثوں کو صحابہ کے زمانے میں تدوین کرنا، عہد نبوی میں صحابہ کے قلموں سے تدوین کرنا، اس کا آغاز ہو چکا تھا، اور اس میں اضافہ ہوتا ہے اس وقت جب رسول اللہ وفات کر جاتے ہیں. اس وفات کے بعد ہم کو ایسے صحابہ کی تعداد روز افزو نظر آتی ہے جو اپنی یادداشتوں کو مدون کرنا ضروری سمجھتے ہیں. رسول اللہ کی زندگی میں انہیں خیال نہیں آیا، اب وہ سوچتے ہیں اب تو رسول اللہ باقی نہ رہے، میں بھی آج نہیں کل مرنے والا ہوں، اگر میں اپنی یادداشتوں کو محفوظ نہ کروں تو سب ضائع ہو جائیں گے، کم از کم میں اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے رسول اللہ کے حالات لکھوں. چنانچہ ایسی متعدد کتابوں کا حدیث میں ذکر آتا ہے، حضرت سمورہ ابن جندب، حضرت عبداللہ ابن مسعود، حضرت سعد ابن عبادہ، وہ فلاں فلاں اس طرح کے صحابہ تھے جنہوں نے کتابیں اور رسالے لکھ ڈالے حدیث کے متعلق. اور بعض کے متعلق مثلا ابن حجر نے لکھا ہے، فیہ علم کثیر، اس میں بہت علم ہے، یا ایک اور رسالے کے متعلق کافی ضخیم تھا. یہ ایک صورت ہوئی. ایک دوسری صورت حدیث کی تحریر کی یہ ہوئی کہ لوگ لکھ کر پوچھتے تھے. مثلا ایک شخص کو کسی مسئلے کے متعلق کچھ دریافت کرنی ہے تو وہ فلاں ماہر صحابہ ممکن ہے جانتے ہوں، انہیں خط لکھتا اور وہ جواب کے ذریعے سے حدیث لکھ بھیجتے، ہاں میں نے رسول اللہ سے یہ سنا ہے، رسول اللہ کو یہ کرتے دیکھا ہے. تو حدیث کے ذریعے سے، یعنی خط و کتابت کے ذریعے سے، حدیث کی تدوین اور حدیث کی تعلیم، یہ سلسلہ بھی ہمیں نظر آتا ہے.
اور اس میں ایسی بڑی شخصیتیں بھی ہیں جیسے حضرت عائشہ، ان کے ہاں اکثر خطوط آتے اور وہ جواب لکھوا بھیجتی، حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا، ان کی بہت سی چیزیں صحیح بخاری میں اسی طور سے آئی ہیں کہ ان کے پاس ایک خط آیا تھا، اس کا انہوں نے یہ جواب لکھ بھیجا، حضرت مغیرہ ابن شعبہ ان کا بھی یہی حال تھا، حضرت معاویہ جیسے خلیفہ ان سے لکھ کر دریافت کرتے کہ اس بارے میں تمہارے کیا معلومات ہیں۔ اب میں ایک اور پہلو کی طرف رجوع کرتا ہوں مختصر طور سے، کیونکہ وقت کم باقی ہے، نماز کا وقت ہو رہا ہے، موضوع اتنا وسیع ہے کہ اس کا حق پوری طرح ادا نہیں ہو سکتا ایک لیکچر میں۔ وہ نئی چیز، خاص چیز یہ ہے کہ کیا کہنا چاہتا تھا بھول بھی گیا میں، صحابہ کرام نے جب حدیثوں کو اس طرح لکھ کر مدون کرنا شروع کیا اور اس کی تعلیم بھی دینے لگے اپنے زمانے کے نوجوان مسلمانوں کو، تو ابتداءً صحابہ وار حدیثیں گویا مدون ہوتی گئیں، یعنی میں اپنے شہر میں مثلا حضرت ابو ہریرہ ایک صحابی ہیں، ان کے پاس جا کر سبق لیتا ہوں اور ان سے سنی ہوئی حدیثوں کو جمع کرتا ہوں، دوسرے شہر میں رہنے والے صحابہ سے مجھے موقع نہیں ملتا استفادے کا، تو نتیجہ یہ ہوا کہ ابتداءً صحابہ وار حدیثیں جمع ہوتی ہیں، اس کے بعد کے دور میں ایک ہی شخص کئی استادوں سے درس لیتا ہے، مثلا ابو ہریرہ کے شاگرد سے درس لینے کے بعد، اس کے پاس کی ساری حدیثوں کو قلم بند کر لینے کے بعد ایک دوسرے صحابی کے شاگرد کے پاس جاتا ہے اور اس سے اس کی حدیثیں سنتا ہے، اس طرح رفتہ رفتہ دو تین نسلوں کے بعد ساری حدیثیں دسترس میں آ گئیں علماء کی۔ میں ایک چیز کا اور ذکر کرتے چلوں جو حضرت ابو ہریرہ کے متعلق ہے اور بہت دلچسپ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ ایک ایسے صحابی ہیں جو دیر سے مسلمان ہوئے، سن 7 ہجری میں رسول اللہ کی وفات سے 4-5 سال پہلے مسلمان ہوئے، اس کے باوجود ان سے بے شمار حدیثیں مروی ہیں، اس کی وجہ وہ خود بیان کرتے ہیں، اور صحابہ ابو بکر اور عمر اور عثمان اور فلاں فلاں یہ سارا دن اپنے کاروبار میں لگے رہتے ہیں، اپنی تجارت میں، اپنی دکان میں رہتے، اور میں پیٹ بھرا بن کر مسجد نبوی کے اندر پڑا رہتا، تو رسول اللہ کی چیزوں کو سننے کا جتنا مجھے موقع ملتا ہے ان بڑے بڑے صحابہ کو بھی نہیں ملتا تھا، حافظہ بھی بڑا اچھا تھا، علمی ذوق بھی تھا، تو انہوں نے بہت سی حدیثیں لکھی ہیں، چنانچہ ان کے ایک شاگرد حسن بن عمر بن زمرہ کہتے ہیں، ایک دن غالباً حضرت ابو ہریرہ کی پیرانہ سالی کا زمانہ ہوگا، اپنے استاد سے کہا، استاد آپ نے فلاں چیز ہمیں بیان کی، انہیں یاد نہیں تھا، مکر گئے، نہیں صاحب میں نے کبھی نہیں کہا ایسی کوئی حدیث، مجھے بالکل یاد نہیں، نہیں استاد آپ ہی نے ہم سے یہ چیز بیان کی، اچھا، تو کہتے ہیں کہ استاد نے میرا ہاتھ پکڑا اور اپنے گھر کی طرف چلے، اور راستے میں یہ کہتے چلے، اگر واقعی میں نے وہ حدیث تم سے بیان کی ہے تو میرے پاس گھر میں کتاب میں تحریری صورت موجود ہونی چاہیے، چنانچہ گھر لائے، ایک جلد نکالی اپنی الماری سے، ورق گردانی کی، نہیں ملا، پھر دوسری، پھر تیسری، پھر اس کے بعد ایک بیگ کو خوشی کی حالت میں چلا کرتے، دیکھا میں نے تم سے کہا تھا اگر میں نے بیان کیا ہے تو وہ تحریراً موجود ہونی چاہیے، دیکھو موجود ہے، واقعی ٹھیک ہے۔ اور وہاں ابن حجر نے جو روایت کی ہے اس کے الفاظ یہ ہیں، ارانا کتباً کثیرتاً من الحدیث، ہمیں ابو ہریرہ نے حدیث کی بہت سی کتابیں دکھائیں، ان کے شاگرد کا بیان ہے، میں نے ابو ہریرہ کی بہت سی کتابیں ان کے گھر میں کتب خانے میں دیکھی۔ ابو ہریرہ کا طرز عمل عالمانہ بہت دلچسپ تھا، ان کے پاس جو شاگرد آتے سارے شاگردوں کو وہ ایک چیز نہیں پڑھاتے تھے، ہر شاگرد کو الگ چیز، چنانچہ اگر حمام ابن منبہ ان کے پاس آتے ہیں تو اس کے لیے خصوصی رسالہ حدیث کا نوٹ کر کے 100-150 حدیثوں کا اس کو دیتے ہیں جو صحیفہ حمام ابن منبہ کہلائے گا، ایک دوسرا شاگرد آتا ہے اس کے لیے ایک نیا مجموعہ تیار کرتے ہیں جو اس شاگرد کے نام سے منسوخ ہوگا،
وہ حضرت ابو ہریرہ کے متعلق ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ہزاروں حدیثیں انہیں حفظ تھیں اور اپنے متعدد شاگردوں کو انہوں نے جو رسالے لکھ کر دیے وہ آج تک محفوظ چلے آ رہے ہیں۔ وقت کی کمی کے بعد میں آخری چیز پر اس کو ختم کروں گا، وہ یہ ہے کہ بعض حدیثوں میں اس کا ذکر ملتا ہے، رسول اللہ کا حکم حدیث کو مت لکھو، اور بعض حدیثوں میں جن کا میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا صراحت سے حکم ہے کہ اپنے دائیں ہاتھ سے مدد لو، کیوں نہیں ضرور لکھو، اس سے کوئی چیز جھوٹی نہیں نکل سکتی، فلاں فلاں۔ تو ان میں کیسے ہم اس کانفلکٹ کو کیسے ہم دور کریں، اس بارے میں اب کوئی ہمیں دشواری باقی نہیں رہی، وہ بالکل ختم ہو گیا ہے قصہ۔ ایسے متعدد صحابہ ملتے ہیں جن کا بیان ہے کہ حدیث کو نہیں لکھنا چاہیے، لیکن اس کو وہ رسول اللہ کی طرف منسوب نہیں کرتے۔ صرف دو صحابی ایسے ہیں جو اس کو رسول اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں، رسول اللہ نے کہا کہ حدیث کو مت لکھو۔ تو جو صحابہ اپنی رائے بیان کرتے ہیں اس پر ہمیں بحث کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن جو صحابہ یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے یہ حکم دیا ہے اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ان میں سے ایک ہیں، تین صحابہ ہیں، ایک ابو ہریرہ ہیں جن کا میں نے بھی آپ سے ذکر کیا کہ انہوں نے حدیث کی کتابیں بھی لکھ رکھی تھیں، دوسرے حضرت زید ابن ثابت ہیں، اور تیسرے حضرت ابو سعید الخدری۔ جہاں تک زید ابن ثابت اور ابو ہریرہ کی روایت کا تعلق ہے، ہمارے ماہرین حدیث اس کو رد کر دیتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ درمیانی راوی ثقہ نہیں ہے، انہوں نے غلطی کی ہے، ٹیکنیکلی وہ حدیثیں قابل قبول نہیں ہیں۔ صرف حضرت ابو سعید الخدری کی حدیث ٹیکنیکلی بہت اہم ہے، کیونکہ صحیح مسلم جیسی حدیث کی صحیح کتاب میں وہ موجود ہے، اور اس کے الفاظ ہیں کہ رسول اللہ نے ہم سے کہا کہ مجھ سے کوئی حدیث نہ لکھو، اگر لکھ چکے ہو تو اسے میٹ ڈالو۔ اس حدیث کی موجودگی میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا یہ کسی کانٹیکس میں تھا یا کوئی عام حکم ہے۔ ہمارے دوست مصطفیٰ العظمی جو حدیث کے ایک ماہر استاد ہیں، آج کل ریاض یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں، انہوں نے ایک دلچسپ تحقیق کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ صحیح مسلم میں وہ حدیث بے شک آئی ہے، لیکن امام بخاری اسے رد کر دیتے ہیں۔ امام بخاری کہتے ہیں کہ یہ غلط فہمی ہے، اور حقیقت میں یہ حضرت ابو سعید الخدری کی ذاتی رائے ہے جو کسی درمیانی راوی کی وجہ سے رسول اللہ کی طرف منسوب ہو گئی ہے۔ تو ان حالات میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت رسول کریم کے احکام حدیث نہ لکھو، اس کا ٹیکنیکلی کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اگر فرض بھی کر لیں کہ کسی وقت حضور نے ایسی ممانعت فرمائی تھی، تو اس کا حل بھی آسان ہے، غالباً کسی خاص کانٹیکسٹ میں ہوا ہوگا۔ ابو ہریرہ کی مثال لیجئے، وہ نہایت ہی دیندار اور حدیث پر عامل شخص تھے، اگر رسول اللہ نے واقعی ممانعت کی ہوتی تو وہ کبھی جسارت نہیں کرتے کہ حدیث کی بہت سی کتابیں لکھیں۔ کسی کانٹیکس کی وجہ سے، اس کانٹیکس کے مطابق انہوں نے نہ لکھا، مثلا ایک معین دن کی حدیثوں کو، اور بعد میں عام اجازت کے تحت اسے لکھ ڈالا۔ تو کوئی کانٹیکس ہوگا، مثلا کسی دن حضور نے ایک حدیث میں، اکثر اس کا ذکر آتا ہے، قیامت تک پیش آنے والے واقعات مسلمانوں سے بیان کیے، تم فلاں ملک فتح کرو گے، تم فلاں علاقوں میں جاؤ گے، فلاں فلاں قیامت تک پیش آنے والے باتوں کو حضور نے بیان فرمایا۔ اور اس سلسلے میں یہ بھی بیان ہوا ہے، بعض صحابہ نے کہا یا رسول اللہ جب یہ مقدر ہیں تو پھر ہمیں کوشش کی کوئی ضرورت بھی ہے؟ تو حضور نے کہا کوشش کرنا بھی مقدر ہے، تمہیں کرنا پڑے گا۔ تو ممکن ہے اس دن حضور نے فرمایا ہو کہ ان چیزوں کو مت لکھو، کیونکہ بعض صحابہ اس سے غلط فہمی میں مبتلا ہو کر یہ کہہ رہے تھے کہ جب مقدر ہو چکا ہے تو ہمیں کوشش کیا ضرورت ہے، یا کوئی اور وجہ ہوئی ہوگی۔ جو چیز میں درمیان میں بھول گیا تھا وہ اب یاد آئی، آخری چیز اسی پر میں اسے ختم کرتا ہوں، کہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت علی جیسے قریب ترین صحابہ، مقرب ترین صحابہ نے حدیث کے متعلق کیا کام کیا۔ حضرت ابوبکر کے متعلق یہ روایت ملتی ہے کہ رسول اللہ کی وفات کے بعد انہوں نے
اپنی مابقی مختصر زندگی دو ڈھائی سال کے عرصے میں کسی وقت حدیث کا ایک مجموعہ تیار کیا جس میں 500 حدیثیں تھیں. لکھنے کے بعد وہ اپنی بیٹی حضرت عائشہ کے سپرد کرتے ہیں, اور میرا گمان ہے شخصی شاید بیٹی ہی نے فرمائش کی ہو, ابا جان مجھے حدیث کی کچھ کتابیں لکھ دو, کیونکہ حضرت عائشہ کو علم کا اتنا ذوق اتنا شوق تھا کہ بے پناہ. تو بیٹی کی خواہش پر حدیثیں مرتب کی اور دے دیں. مگر اس رات کو حضرت عائشہ کے مکان ہی میں وہ سوئے اور سو نہ سکے. حضرت عائشہ کہتی ہیں میرے باپ ابا جان ساری رات بس کروٹیں بدلتے رہے, مجھے خوف ہوا شاید بیمار ہوں. بالآخر صبح کو میں نے جسارت نہیں کی کہ ان سے پوچھوں کہ کیا تم بیمار ہو. صبح کو خود حضرت ابوبکر نے کہا بیٹی تمہیں جو کتاب دی ہے وہ لے آنا. میں لائی تو اسے فوراً پانی سے دھو کر میٹ دیا اور کہا یہ حدیثیں میں نے رسول اللہ کی طرف منسوب کی ہیں, بعض وہ ہیں جو خود میں نے سنی ہیں ان کے متعلق مجھے یقین ہے, لیکن بعض کو میں نے کسی اور صحابی سے سنا تھا. مجھے جھجک ہے خوف ہے شاید وہ الفاظ رسول اللہ کے نہ ہوں, اس صحابی نے اس مفہوم کو اپنے الفاظ میں ادا کیا ہو, اور میں نہیں چاہتا کہ رسول اللہ کی طرف کوئی ایسا لفظ بھی منسوب کروں جو رسول اللہ کا نہ ہو کسی بلمانہ روایت کے تحت آیا ہو. مگر یہ حدیث اس بنا پر حدیث اہم ہے, اگر رسول اللہ نے حدیث لکھنے کی ممانعت کی ہوتی تو یقیناً حضرت ابوبکر اس سے واقف ہوتے اور وہ لکھنے کی جسارت نہیں کرتی. اب میٹتے ہیں لیکن اس بنا پر نہیں کہ رسول اللہ نے ممانعت کی ہو, بلکہ اس بنا پر کہ انہیں خوف ہے کہ یہ صحیح حدیث نہ ہو. حضرت عمر کے متعلق بھی ایسی ہی روایت ملتی ہے, اپنی خلافت کے زمانے میں انہوں نے حدیث کو مدون کرنے کی کوشش فرمائی اور لوگوں کو جمع کر کے مشورہ کیا. سب کا مشورہ یہی تھا کہ لکھنا چاہیے, مگر کافی عرصے بحث مباحثے اور مشورے کے بعد انہوں نے کہا نہیں لکھنا چاہیے, اور کہا کہ ہم سے پہلے کی امتوں نے اپنے انبیاء کے اقوال پر عمل کیا, اس کو محفوظ رکھا, اور خدا کی نازل کردہ کتاب کو بھول گئے, اس کی تحریفیں ہونے لگیں. میں نہیں چاہتا کہ قرآن کے متعلق یہ چیز پیش آئے. اس طرح حضرت عمر نے حدیث تدوین کرنے کا جو ارادہ فرمایا تھا, اور جس سے مقرر وہی چیز ثابت ہوتی ہے کہ رسول اللہ کی کوئی ممانعت نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ لکھنے کا ارادہ کر رہے تھے اور نہیں لکھتے ہیں تو ایک ایسی وجہ سے جو حدیث کی لکھنے کی ممانعت نہیں بلکہ ایک اور وجہ ہے. آخر میں حضرت علی انہوں نے اپنی خلافت کے زمانے میں ایک دن فرمایا جسے ایک درہم خرچ کرنے کی توفیق ہوتی ہے تو کاغذ خرید لائے اور میں حدیثیں لکھواتا ہوں وہ لکھ لے. تو ان کے ساتھیوں میں سے ایک صاحب بازار جا کر ایک درہم میں ایک کاغذ کی گڈی خرید لائے اور حضرت علی نے بہت سی چیزیں لکھوائیں اور وہ ان کے پاس محفوظ رہیں. اس سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ نے حدیث کی ممانعت لکھنے کی ممانعت نہ کی ہوگی, ورنہ حضرت ابوبکر حضرت عمر حضرت علی جیسے اصحاب حدیث لکھنے یا لکھوانے کی جسارت نہیں کر سکتے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. راشدین وغیرہ کے زمانے میں بلکہ اسے پرائیویٹ طور پر مختلف افراد اپنی ذاتی ذمہ داری پر کرتے رہے, اور پھر ایک استاد کے بعد اس کے درس میں آنے والے فرض کیجئے کہ 10-15 شاگرد تھے, ظاہر ہے کہ ان کی صلاحیتیں یکساں نہیں ہو سکتی. اور ایک ہی استاد کی بیان کرتا حدیث کو اس کے سامعین میں سے 2 شخص روایت کرتے ہیں, اور اس انفرادی فرق کی وجہ سے صلاحیتوں کی فرق کی وجہ سے اس میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے جو کہ انسانی چیز ہے, اسے ہم روک نہیں سکتے. خاص کر اس وجہ سے کہ بعض وقت آدمی لفظ بلفظ حدیث کی روایت کرنے کی جگہ اس کا خلاصہ اس کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کرتا ہے, اور بعض وقت ایسی نازک چیزیں ہوتی ہیں کہ لفظ کے بدلنے سے مفہوم میں یا اس کے ایکسنٹ میں فرق پیدا ہو جاتا ہے. اسی طرح ایک آدمی کا حافظہ اچھا ہوتا ہے, دوسرے کا حافظہ کمزور ہوتا ہے. اسی طرح ایک شخص ایک زمانے میں تو اس کا حافظہ ٹھیک ہے, بعد میں مثلاً بوڑھا ہو گیا, اس کا حافظہ کمزور ہو گیا, بھولنے لگا, اور اس کے باوجود اپنے تدریسی کام کو جاری رکھتا ہے.
تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ حدیثوں میں ہمیں باہم تضاد بھی نظر آ سکتا ہے. اس کی ایک وجہ وہی ہے کہ راوی سے غلطی ہوئی ہے. ایک دوسری وجہ اور ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتداءً ایک حکم دیا اور بعد میں اس حکم کو کسی نہ کسی وجہ سے منسوخ کر دیا اور نیا حکم دیا. ان حالات میں الف صحابی کے پاس پہلے دن کی بات تو موجود ہے اور دوسرے دن کی بات یا دوسری مرتبہ بیان کی ہوئی چیز موجود نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ اس کی بیان کردہ حدیث اور دوسرے شخص کی بات والے صحابی کی بیان کردہ حدیث میں اختلاف ہوگا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض وقت امت کی صلاحیتوں کی وجہ سے یا سیاق و سباق کی وجہ سے ایک حکم دیا جاتا ہے اور بعد میں اسے بدلنا پڑتا ہے. اس کی ایک مثال میں نے آپ کو دی, کھجور کے نر اور مادہ پھولوں کے ملانے کا مسئلہ. وہ رسول اللہ نے اس کی ابتداءً صراحت سے اس کا حکم دیا, بعد میں صراحتاً اسے منسوخ بھی فرما دیا. ایک اور مثال اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہے. خبر پرستی ایک عام مرض ہے انسانی سوسائٹی میں. عرب میں بھی تھا اسلام سے پہلے, آج بھی ہمیں پایا جاتا ہے. اس کو غالباً روکنے کے غرض سے کہ آدمی خدا سے مانگے, ان خبر والوں میں خبر میں سونے والے لوگوں سے نہ مانگے, خبروں کی زیارت کی ممانعت فرما دی. کچھ عرصہ بعد ان الفاظ کے ساتھ اس کی تنسیخ فرمائی, کنت نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروہ, میں نے تمہیں خبروں کی زیارت سے منع کیا تھا, اب تم اسے زیارت کر سکتے ہو. اس دوسرے حکم کی وجہ یہ نہیں تھی کہ حضور کی رائے بدل گئی ہو, لیکن کانٹیکس بدل گیا. خبر پرستی سے بے شک روکنا چاہتے تھے, لیکن خبروں میں قبرستان کو جانے پر ہمیں جو عبرت ہوتی ہے, ہم سوچتے ہیں کہ مجھے بھی ایک دن مرنا ہے, اس کے لیے کیا مجھے تیار نہیں ہونا چاہیے, کیا مجھے دغابازی اور جھوٹ اور فریب وغیرہ ہی میں برقرار رہنا چاہیے. تو عبرت لینے کی خاطر اس کی اجازت مناسب سمجھی گئی. اور اس امکان کو کہ لوگ خبر پرستی کرتے ہیں, تربیت و تعلیم کے ذریعے سے آپ نے دور فرما لیا کہ مانگو مگر خدا سے. یہ نہیں کہ ان خبروں میں سونے والے لوگ کچھ تمہارے لیے کر سکتے ہیں. تو غرض حدیث میں اختلاف ایک طرف فرقہ واری ہے, دوسری طرف ایک فرقے کے اندر بھی ہے. ان دشواریوں کو دور کرنے کے لیے ہمارے ماہرین علم حدیث نے کبھی کوتاہی نہیں کی. اس کو انہوں نے مختلف تدبیروں سے حل کیا. مثلا ایک چیز جو غالباً مسلمانوں ہی میں پائی جاتی ہے اور قوموں میں عملاً غیر موجود ہے, وہ یہ ہے کہ حوالہ نامکمل نہ ہو. مثلا میں آج 1400 سال بعد ایک حدیث بیان کرتے ہوئے براہ راست کہوں رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ یوں کرو, یہ نامکمل حوالہ ہوگا. اس کے برخلاف اگر میں بیان کروں کہ میرے استاد الف نے کہا کہ اسے اس کے استاد بے نے جیم نے اس طرح 200 استادوں کا نسلاً بعد نسلاً ذکر کرتے ہوئے کہوں کہ آخری استاد فلاں صحابی نے کہا کہ رسول اللہ نے یوں فرمایا ہے, تو وہ ہوگا حوالہ مکمل. چنانچہ حدیث کی کتابوں میں ہر آدھی سطر ایک سطر کی جو حدیث ہوتی ہے اس کے شروع میں ایک لمبی فہرست ہوتی ہے حوالوں کی, ان فلاں ان فلاں ان فلاں. مثلاً بخاری جو قدیم ترین مؤلفوں میں سے ایک ہیں, ان کی حدیثیں بعض وقت 3 صحابی 3 درمیانی راویوں سے رسول اللہ تک پہنچتی ہیں اور زیادہ سے زیادہ 9 تک. تو 250-300 سال کے عرصے میں 9 پشتیں راویوں کی آ چکی تھیں. تو یہ سوال کہ حوالہ مکمل ہو, اس کے لیے اگر ہمارے سامنے ایسی کتابیں ہوں جس میں ہر راوی کی سوانح عمری موجود ہو, اور مثلا یہ بیان کیا جائے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد الف بے جیم دال تھے, اور پھر میرے سامنے ایک روایت آتی ہے جس میں ان فلاں کرتے ہوئے
مثلاً سین اور سعد نامی شخص بیان کرتا ہے حضرت ابو ہریرہ نے یہ کہا, تو اس کتاب کی مدد سے میں کہوں گا کہ یہ ٹھیک نہیں معلوم ہوتا, کیونکہ ابو ہریرہ کے شاگرد الف بے جیم دال تھے اور سعد نہیں تھا. اس طرح بایوگرافی سوان عمریوں کی کتابیں ہمارے علماء نے مدون کی, ہر محدث ہر راوی حدیث کے حالات, جس میں ایک طرف یہ بیان ہوتا ہے کہ اس کا ذاتی کردار کیسا تھا, یا اس کا حافظہ اچھا تھا, یا وہ دیندار تھا یا نہیں تھا فلاں, پھر یہ بھی کہ اس کے استاد کون کون تھے, اور یہ بھی کہ اس کے شاگرد کون کون تھے, تاکہ اس طرح کی سوان عمریوں کی مدد سے ہم اسناد کو کنٹرول کر سکیں اور یہ معلوم کر سکیں کہ جو حوالہ دیا گیا وہ واقعی صحیح بھی ہے یا فرضی ہے. اس کے بعد علم اصول حدیث نامی چیز وجود میں آئی, جس میں یہ بیان کیا جانے لگا کہ حدیثوں میں اختلاف نظر آئے, حدیثوں میں کوئی ایسی چیزیں نظر آئیں جو خلاف عقل ہیں, حدیثوں میں فلاں فلاں ڈیفیکٹ ہو, ایسی صورتوں میں ہم کیا کریں, کس طرح ان گتھیوں کو دور کریں. روایت اور درایت دو طریقے مسلمانوں نے اختیار کیے. روایت کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ جو لوگ حدیث کو بیان کرتے ہیں یا وہ بیان کرنے والے ہی ہیں یا فرضی ہیں, قابل اعتماد لوگ ہیں یا جھوٹ بولنے والے ہیں وغیرہ, یہ روایتاً حدیث کو کنٹرول کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. دوسرے درایتاً, جس میں یہ بیان ہوتا ہے کہ آیا حدیث میں جو چیز بیان کی گئی ہے وہ مثلاً عقلاً درست بھی ہے یا نہیں. فرض کیجئے کہ محمل مثال میں آپ کو دیتا ہوں, ایک حدیث میں ذکر آتا ہے کہ مثلاً شہر بہاولپور میں فلاں چیز ہوگی. اس زمانے میں بہاولپور شہر موجود تو تھا نہیں, پھر یہ ذکر کیسے آیا؟ تو میرا علم ان کتابوں کی مدد سے یہ ہوگا کہ غالباً کچھ صحوے کتابت ہوئی ہے, اس شہر کا نام بہاولپور رسول اللہ نے بیان نہیں کیا ہوگا بلکہ کوئی اور لفظ ہوگا جو بگڑ کر بہاولپور بن گیا ہے. یہ اس طرح کی چیزیں درایت کے ذریعے سے ہم معلوم کر سکتے ہیں اور ان کی وجہ سے حدیث کے اندر ان دشواریوں کو دور کر سکتے ہیں. اسی طرح دو حدیثوں میں اختلاف ہو, ایک میں کہا گیا کہ یہ کام کرو, دوسرے میں ہے کہ مت کرو, تو ان دشواریوں کو جن طریقوں سے, جن مختلف اور متعدد طریقوں سے دور کیا جا سکتا ہے وہ بھی علم اصول حدیثی کتابوں میں ملتا ہے. مثلاً یہ بات ممکن ہے ایک حکم قدیم ہو دوسرا حکم جدید ترین ہو, تو جدید ترین حکم قدیم ترین حکم کو منسوخ کر دے گا, یا یہ کہ ایک حکم خاص ہے دوسرا حکم عام ہے, اس شخص کو یہ کہا گیا کہ یوں کرو یا یوں نہ کرو اور دوسرے لوگوں کو حکم دیا گیا کہ تم یہ کام کر سکتے ہو. ایک مثال ذہن میں آتی ہے, ایک حدیث میں ہے چند لوگ رسول اللہ کے پاس آئے اور ایک شکایت کی کہ مدینے کی آب و ہوا ہمیں موافق نہیں آ رہی ہے, ہم فلاں فلاں بیماریوں میں مبتلا ہو گئے ہیں. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اچھا سرکاری جانوروں کے ریوڑ میں جا کر رہو اور سرکاری جو اونٹ ہیں ان کی یا اونٹیاں ہیں ان کے دودھ بھی پیو اور ان کے پیشاب بھی پیو. بظاہر ہمیں ایک شاکنگ چیز معلوم ہوتی ہے کہ پیشاب پینے کا حکم کیسے دیا جا سکتا ہے جبکہ کوئی نجس چیز ہے. اس کے متعلق کس طرح حل کریں, یہ چیزیں بھی ہم کو اصول حدیث یا درایت کے ذریعے سے معلوم کرنے کا موقع ملتا ہے. اور یہ ایک ٹیکنیکل چیز بھی ہوگی, یہ چیز میرے آپ کی رائے پر مبنی نہیں ہوگی بلکہ طبیبوں اور ڈاکٹروں کی رائے پر مبنی ہوگی. مثلاً زہر ہمارے لیے خاطب ہے, لیکن ایک ڈاکٹر کسی خاص بیماری کے لیے ایک مریض کے لیے اس زہر ہی کو تجویز کرتا ہے کہ اس زہر کے بغیر اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اسی طرح یہ آسانی کے ساتھ ممکن ہے کہ ایک خاص بیماری اونٹیوں کے پیشاب کے بغیر دور نہ ہو سکتی ہو, جب ضرورت پیش آتی ہے تو ممنوع اور نامناسب چیز بھی جائز ہو جاتی ہے. تو غرض مختلف طریقے ہیں جن کی وجہ سے حدیثوں کی اندرونی دشواریوں کو ہم دور کر سکتے ہیں, اور اس سے ہمارے علماء غافل نہیں رہے, گزشتہ 1400 سال سے وہ اس پر توجہ کرتے آ رہے ہیں. اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں آج کہ حدیثوں کی صحت کو جانچنے کا جو وسیلہ جو طریقہ ہمارے پاس ہے اس کا عشر عشیر بھی کسی اور قوم میں نہیں پایا جاتا.
میں ہمارے عیسائی بھائیوں کو ناراض کیے بغیر یہ کہہ سکتا ہوں کہ ان کی انجیل پر اتنا اعتماد نہیں کیا جا سکتا جتنی ہماری بخاری اور مسلم اور ترمذی پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، کیونکہ انجیل کی تدوین، انجیل کا تحفظ، انجیل کا نسل بعد نسل منتقل ہونا اس طریقے سے عمل میں نہیں آیا جس طریقے سے حدیث کی کتابوں کا کے متعلق ہمیں عمل ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے سمجھانے کے لیے میں بیان کرتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ کے 300 سال بعد تک انجیلوں کے متعلق ہمیں کوئی علم نہیں ہے، کس نے اس کو لکھا، کس نے اسے نقل کیا، کس نے اس کا ترجمہ کیا اصل آرامی زبان سے یونانی زبان میں، کس کے حکم سے کیا، یا کاتبوں نے صحت کا التزام رکھا، اس کے متعلق ختم کوئی علم نہیں ہے۔ 300 سال بعد 4 انجیلوں کا ذکر ہمیں پہلی مرتبہ ملتا ہے۔ کیا ہم ایسی بلا سند کتاب پر اعتماد کریں یا اس کو، مثلا بخاری کو، جو ہر 2 سطری بیان کے متعلق بھی 3-3 اور 4-4 اور 7-7 8-8 9-9 حوالوں کے ساتھ بیان کرتا ہے کہ رسول اللہ نے یہ بیان کیا، اور ہر نسل میں اس کے بیان کرنے والے موجود ہیں۔ ایک سوال پیدا ہوگا کہ بخاری نے بیان کیا ہے، لیکن یہ کیا ثبوت کہ بخاری نے سچ بیان کیا ہو؟ ممکن ہے انہوں نے گھڑ لیا ہو، فرزن اور منسوب کر دیا ہو کہ مجھے الف نے بے سے، بے سے دال سے، اس طرح رسول اللہ تک پہنچایا ہے۔ اعتراض عقلاً بالکل صحیح، لیکن حقیقتاً وہ بے بنیاد اعتراض ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بخاری سے لے کر رسول اللہ تک جو دور گزرا ہے اور جن محدثوں نے حدیثوں کی روایت کی ہے ان کی کتابیں بھی ہمیں اب موجود ملتی ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ بخاری پر ہمیں شبہ کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہوتی۔ ایک میں مثال دیتا ہوں، ایک حدیث بخاری کہتے ہیں مجھے احمد ابن حنبل نے بیان کی، اور احمد ابن حنبل نے بیان کیا کہ مجھے عبد الرزاق ابن حمام نے بیان کیا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ مجھے میرے استاد معمر نے بیان کیا تھا، اور یہ کہ معمر کہتے ہیں مجھے میرے استاد حمام ابن منبہ نے ابو ہریرہ سے سن کر بیان کیا کہ رسول اللہ نے یہ کیا ہے۔ بظاہر بخاری کی کتاب ہمارے پاس تو موجود ہے، درمیانی ہمارے پاس کوئی ثبوت نہ ہو، ہم فرض کر سکتے ہیں علمی نقطۂ نظر سے کہ شاید امام بخاری نے جھوٹ کہا ہو۔ یہ ماننا پڑے گا انسانی نقطۂ نظر سے کہ امام بخاری جھوٹے نہیں ہیں۔ ممکن ہے احمد ابن حنبل جھوٹے ہوں، مگر امام بخاری نے جھوٹ نہیں کہا ہے۔ انہوں نے کہا مجھے احمد ابن حنبل نے بیان کیا، اور احمد ابن حنبل کی کتاب میں واقعتاً وہ حدیث انہیں الفاظ میں موجود ہے۔ امام احمد ابن حنبل پر ہم شبہ کر سکتے ہیں اس وقت جب ان کا بیان کہ مجھے عبد الرزاق ابن حمام نے بیان کیا تھا عبد الرزاق کی کتاب موجود نہ ہو۔ الحمدللہ احمد ابن حنبل کی مسند کی طرح عبد الرزاق ابن حمام کی مصنف ہی دنیا میں موجود ہے، اب چھپ کر شائع بھی ہو چکی ہے۔ بعض حدیثوں کے متعلق میں نے تلاش کیا اور دیکھا کہ وہ بھی بالکل انہی الفاظ میں بیان کرتے ہیں جن الفاظ میں وہ بخاری کے ہاں ہیں۔ اسی طرح ان کے استاد معمر ابن راشد، ان کی کتاب المجموع وہ بھی ہمیں مل گئی ہے، اس کے اندر بھی وہی حدیث جو بخاری نے بیان کی تھی انہی الفاظ میں ملتی ہے۔ اسی طرح ان کے استاد حمام ابن منبہ، ان کا رسالہ بھی دستیاب ہو چکا ہے، چھپ چکا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ امام بخاری نے جو چیز بیان کی کہ مجھے فلاں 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 نے بیان کیا تھا وہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ ان پچھلے لوگوں کی کتابیں دستیاب ہو چکی ہیں اور ان کے اندر وہ انہیں الفاظیں موجود ہیں۔ تو ان حالات میں عقل کہتی ہے کہ بے وجہ شبہ کرنا ایک نامناسب چیز ہے، اور عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ امام بخاری کے بیان کردہ حدیث صحیح ہے۔ اور پھر کچھ ایسی چیزیں بھی ملتی ہیں جس سے ایک دوسرے کی توثیق ہوتی ہے۔ مثلا امام بخاری کی کتاب میں اس حدیث کا ذکر ہے، دوسرے راویوں کی مدد سے امام مسلم نے وہی چیز بیان کی ہے، تیسرے سلسلہ اسناد سے امام ترمذی نے وہی حدیث بیان کی ہے۔ یہ تو عقلاً ناممکن ہے کہ 50 آدمی جو مختلف دور کے ہیں جھوٹ پر پیشگی متفق ہو گئے ہیں۔ غرض یہ اصول ہیں ٹیکنیکل، اور ان کا استعمال حدیث کے متعلق کیا گیا ہے، اور دنیا کی کوئی کتاب، حتیٰ کہ مقدس ترین کتابیں جیسے تورات اور انجیل اور فلاں فلاں ہیں، ان میں بھی وہ التزام صحت کا نہیں رکھا گیا ہے جو حدیث کے متعلق میں ملتا ہے۔ یہ تو ایک پہلو ہوا۔ دوسرا پہلو شیعہ اور سنی حدیث کی کتابوں میں فرق۔ اصولاً
یہ بیان صحیح ہے کہ حدیث کی کتابوں میں جو سنیوں کی حدیثیں ہیں اور جو شیعوں کی حدیثیں ہیں وہ ان میں اختلاف ہے، لیکن عملاً ایسا نظر آتا ہے کہ ایک تصور ہی ہے، مفروضہ ہی ہے، حقیقتاً ایسا نہیں. راویوں کا بے شک فرق ہے. مثلاً میں سنی حضرت ابوبکر کی روایت پر ایک چیز بیان کرتا ہوں، وہی چیز میرا شیعہ بھائی مثلاً حضرت علی کی روایت پر بیان کرتا ہے اور وہی چیز ہے. تو ان حالات میں یہ مفروضہ کہ شیعہ اور سنی حدیثی کتابوں میں فرق ہے، فرق ہے روایت میں، راویوں میں، بیان کرنے والوں میں، مگر حدیث کے مندرجات میں کوئی فرق نہیں ہے. ایسی نادر چیزیں ہوں گی، اب تک مجھے ایسی کوئی خاص چیز ملی بھی نہیں جس میں یہ کہا جائے کہ شیعہ کتابوں میں الف چیز کا حکم ہے اور سنی کتابوں میں اس کے بالکل برعکس الف کی ممانعت کا حکم دیا گیا ہے. ایسی مجھے چیزیں نہیں ملتی ہیں. بعض چیزیں جو ہمیں نظر آ سکتی ہیں اختلاف کی، میں اس کی طرف اشارہ کرتا ہوں. غالباً کل بھی میں نے آپ سے بیان کیا تھا، سنی خاص کر حنفی، شافعی اور حنبلی نماز میں ہاتھوں کو سینے پر باندھتے ہیں، اور ہمارے شیعہ بھائی ہاتھوں کو چھوڑ کر نماز پڑھتے ہیں. یہ اس لیے نہیں ہے کہ حدیثوں میں سنی خاص کر حنفی، شافعی اور حنبلی نماز میں ہاتھوں کو سینے پر باندھتے ہیں، اور ہمارے شیعہ بھائی ہاتھوں کو چھوڑ کر نماز پڑھتے ہیں. یہ اس لیے نہیں ہے کہ حدیثوں میں اختلاف ہو، یہ اس لیے ہے کہ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض وقت ہاتھ باندھ کر نماز پڑھی، بعض وقت ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھی. جو آسانی سے سمجھ میں آتی ہے، فرض کیجئے کہ رسول اللہ ایک جنگ میں زخمی ہو گئے تھے اور ہاتھ کو باندھ نہیں سکتے تھے، کیا کریں گے، ہاتھ چھوڑ کر ہی پڑھیں گے. ایک شخص نے دیکھا کہ رسول اللہ ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھ رہے ہیں، پھر اسے موقع نہیں ملا کہ کچھ عرصے کے بعد دیکھے کہ رسول اللہ دوبارہ ہاتھ باندھ کر پڑھ رہے ہیں، تو اسی چیز پر عمل کرے گا جسے وہ دیکھ چکا ہے. اور یہ چیز اس بنا پر ہمارے لیے اہمیت اختیار کر لیتی ہے کہ جیسا میرے ایک استاد نے اب سے کوئی 60-65 سال جب میں بالکل بچہ تھا پرائمری اسکول میں ہم سے بیان کیا تھا، ایک نفسیاتی چیز وہ میں سے کبھی بھول نہیں سکا. اللہ کو اپنے حبیب سے جو محبت تھی، اس کی خاطر اللہ نے چاہا کہ اپنے حبیب کی ہر ہر حرکت کو قیامت تک محفوظ رکھے. لہذا چند لوگوں کے ذریعے سے، مثلا شیعہ فرقے کے ذریعے سے، رسول اللہ کی ایک حرکت محفوظ کی گئی، ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھیں، اور رسول اللہ کی ایک دوسری حرکت جو دونوں ہم بیک وقت نہیں کر سکتے، ہاتھ باندھ بھی رکھیں اور ہاتھ چھوڑیں بھی، یہ نہیں ہو سکتا ہے. ایک دوسرے گروہ کے ذریعے سے اللہ نے اپنے حبیب کی ایک دوسری حرکت کو بھی قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا. تو اس طرح جو اختلاف نظر آتا ہے عمل میں، وہ حدیث کی غلطی کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو مختلف زبانوں کی عملیتوں اور حرکتوں پر مبنی ہے. اس لیے باہم ایک دوسرے کا تحمل ہونا چاہیے، ٹالرنس ہونا چاہیے، اور اسے حدیث میں اختلاف اور جھگڑے کی جگہ یہ فرض کرنا چاہیے کہ اس خاص کانٹیکس میں، ایک خاص کانٹیکس میں رسول اللہ نے یہ حکم دیا تھا، ایک خاص کانٹیکس میں ایک دوسرا حکم دیا تھا. ایک دوسری مثال میں آپ کو دیتا ہوں جس کا آج کل اخباروں میں بھی ذکر آتا ہے، چوری میں ہاتھ کاٹنا. سنیوں کے ہاں پونچے سے ہاتھ کاٹنے کا ذکر ملتا ہے، اور شیعوں کے ہاں ہاتھ کو صرف انگلیاں کاٹنے کا ذکر ملتا ہے. مگر یہ خیال نہ کیجئے کہ حدیثوں میں اختلاف ہے، بلکہ سنیوں کے ہاں کی حدیثوں میں بھی اس کا ذکر آیا ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ نے صرف انگلیوں کو کٹوایا تھا چور کی. تو ان حالات میں بجائے اس کے کہ فرقواری اختلاف قرار دیں، ہم ایک دوسرے کا تعامل کریں اور حدیث پر اپنے فرقے کے بیانات کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں، جو ہمارے نجات کے لیے کافی ہے. یہ نہیں کہ ان اختلافات کو دور کرنے کی لاحاصل کوشش کریں جو کبھی بھی پورا نہیں ہو سکے گا. تو میں سمجھتا ہوں اس قدر جواب اس غرض کے لیے کافی تھا. یہ سوال مقرر ہے، کیا حضور
غالباً کل میں نے آپ سے بیان کیا تھا کہ قرآن مجید میں ایسی آیتیں ہیں جس میں مسلمانوں کو رسول اللہ کو حکم دیا گیا ہے کہ پرانے انبیاء کی شریعت پر عمل کرو. واقعتاً تورات میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ دشمن سے لیے ہوئے مال غنیمت کو جلا ڈالو, وہ خدا کا مال ہے, خدا تک پہنچانے کے لیے اسے جلا ڈالو, تم اس سے استفادہ نہ کرو. جب کوئی نئی وحی نہیں آئی تو رسول اللہ پر فریضہ تھا, وجوب تھا کہ اس پرانے قانون یعنی تورات کے حکم پر عمل کریں. آپ نے کسی مسئلے سے اس پر عمل نہیں فرمایا, اسی لیے خدا نے وہ آیت نازل کی, لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب نذیر. بہرحال میرے نزدیک ان دونوں میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اس سے جو چیز نکلتی ہے یعنی میری زبان سے میرے منہ سے جو چیز نکلتی ہے وہ برحق ہی ہوتی ہے, اسے اس معنی میں لیں کہ اولاً یا تو آپ وحی کے ذریعے سے معلوم کردہ چیز کو بیان کرتے ہیں یا بشری حیثیت سے بھی بیان کرتے ہیں, تو عمدن کسی کو بھٹکانے گمراہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنی دانش میں جو چیز مناسب ترین ہے اور جس کی خدا نے ممانعت نہیں کی ہے اس کا حکم دیتے ہیں. تو ان دونوں میں کوئی تضاد نہیں رہتا. ایک سوال ہے, ہم حدیث کے صحیح ہونے کا اندازہ کس طرح لگائیں؟ میں سمجھتا ہوں اس کا میں جواب دے چکا ہوں کہ مختلف علوم مسلمانوں نے اس کے لیے اختراع کیے جس سے حدیث کی روایتاً اور درایتاً دونوں طرح سے جانچ ہو سکتی ہے اور ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ کس حدیث پر اعتماد کیا جائے, کس حدیث پر اعتماد نہ کیا جائے.